الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قتل في سبيل الله أموات قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تعالیٰ نے پچھلے پیغمبروں کو جو قوموں کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا آپ جانتے ہیں کہ ان میں کوئی بھی پیغمبر تمام زمانوں کے لیے تمام علاقوں کے لیے اور تمام قوموں کے لیے مبعوث نہیں کیا گیا. کسی پیغمبر کو ایک علاقے کے لیے، کسی پیغمبر کو ایک زمانے کے لیے، اور کسی پیغمبر کو پچھلے پیغمبر کی تائید کے لیے، جیسے حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آئے، اس لیے تاکہ ان کی نبوت اور رسالت کو مضبوط کریں. حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں آئے، تاکہ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کو مضبوط کریں. اور کوئی پیغمبر، کوئی نبی تمام دنیا کے لیے، تمام علاقوں کے لیے نہیں بھیجا گیا سوائے خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ آپ تمام لوگوں کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجے گئے. اور آپ نے فرمایا کہ لا نبی بعدی، اب میرے بعد کوئی نبی اور کوئی رسول نہیں آنے والا ہے، انا خاتم الانبیاء، میرے اوپر نبوت کو ختم کر دیا گیا. اور آپ نے مثال دی کہ نبوت ایک محل ہے جس کی آخری اینٹ خالی تھی، اللہ نے مجھے وہاں رکھوا کر اس نبوت کے محل کی تکمیل فرما دی. کہ چنانچہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ اور آپ کا پیغام دنیا کے چپے چپے کے لیے اور دنیا کے ہر قوم کے لیے اور دنیا کے ہر فرد کے لیے پہنچنا بہت ضروری ہے. اور یہ کام اللہ تبارک تعالیٰ اپنے اوپر لے چکے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیجئے اور ہم بات کو پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی اور کہا کہ یہاں کون آ کر طواف کرے گا، کون آ کر یہاں رکوع سجدہ کرے گا اور عبادت کرے گا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا،
وعلى كل ضامر ياتينا من كل فج عميق. اے ابراہیم آپ آواز دیجئے, اذان دیجئے, بلائیے اللہ کے کعبے کی طرف, میرے گھر کی طرف بلائیے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اے اللہ میں تو ایک چھوٹا سا کمزور انسان ہوں, میری آواز پہاڑوں تک ٹکرا کر واپس آ جائے گی اور دنیا کے چپے چپے تک میری ندا کون پہنچائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے ابراہیم آواز دینا آپ کا کام ہے اور آواز کو پہنچانا ہمارا کام ہے. روایتوں میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے باپ کے سلبوں میں, پیٹوں میں جو چھوٹے چھوٹے ذرات کے اندر جو انسان تھے, اس وقت اللہ نے ان کی سمجھ کے حساب سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز اور ندا اور صدا کو وہاں تک پہنچا دیا. اور جس کے مقدر میں جتنے حج تھے اور جتنی حاضریاں تھیں, اگر کسی کو ایک مرتبہ حاضری دینی تھی تو اس نے ایک مرتبہ لبیک کہا, اگر کسی کو دو مرتبہ تو دو مرتبہ, اگر کسی کو 60-70 مرتبہ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ندا پر 70 مرتبہ اس نے لبیک کہا. تو بہرحال جب اللہ تبارک تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز کو پہنچانے کا ذمہ لے چکے ہیں, اللہ کے اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت و تبلیغ ہے, دنیا کے چپے چپے میں آپ کا پیغام پہنچانا, اللہ نے اپنے اوپر اس کی ذمہ داری لے لی ہے. کوئی عالم, کوئی مبلغ, کوئی دائی, کوئی پیر, کوئی مرشد, کوئی استاد, کوئی محدث, کوئی مفسر اس میں گھمنڈ نہیں کر سکتا اور اس میں تکبر نہیں کر سکتا. قرآن شریف میں اللہ نے فرمایا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے ذکر کو نازل کیا, قرآن کو نازل کیا, ہم نے دین کو نازل کیا, ہم نے اسلام کو نازل کیا, ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر نبوت اور رسالت کا تاج پہنایا, وانا له لحافظون, ہم اس کے محافظ ہیں. یہ اگر کوئی دنیا میں دعویٰ کرتا ہے دین ہم سے چل رہا ہے, مسجدیں ہم سے آباد ہیں, مدرسے ہم سے آباد ہیں, وہ کلام پاک کی آیت کا منکر ہے. آدمی کو اپنی سعادت اور خوش نصیبی سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے دین کی خدمت کے لیے مجھے ذریعہ بنا لیا, اللہ نے مجھے وسیلہ بنا لیا. کتنے لوگوں کو اللہ نے بیٹنگ کے لیے لگا دیا, کرکٹ کے لیے لگا دیا, فٹ بال کے لیے لگا دیا, ہاکی کے لیے لگا دیا, اور دنیا کی مٹی اور پتھر دونے کے لیے لگا دیا. یہ میری خوش نصیبی, میری سعادت, اللہ کو اللہ کا شکریہ, اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے حمد و ثنا کہ اللہ نے مجھ ناقص گنہگار بندے کو دین کے لیے منتخب فرما لیا, کلام کے لیے منتخب فرما لیا. ورنہ اگر کسی کے دل میں گھمنڈ پیدا ہوتا ہے اور اگر کسی کے دل میں کبر پیدا ہوتا ہے, انانیت پیدا ہوتی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ اس کو اس کے اجر سے محروم کر دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کی زندگی سے کام کی خیر و برکتوں کو چھین لیتے ہیں. کام کرتا بھی رہے, کام کی خیر و برکتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ چھین لیتے ہیں. بہرحال دنیا میں جو خانقاہ چلتے ہیں, مدارس چلتے ہیں, امام خطیب بولتے ہیں, خانقاہوں کا نظام چلتا ہے, استاد پڑھاتا ہے, مفسر تفسیر لکھتا ہے, محدث حدیث بیان کرتا ہے, مصنف کتاب لکھتا ہے, یہ سب اللہ کی منشیت کے مطابق, اللہ کی مرضی کے مطابق یہ ہو رہا ہے. کوئی اس کے اندر یہ نہیں کہہ سکتا کہ صاحب اس کے اندر میرا ہاتھ ہے, میں نے کتاب لکھ دی, میں نے تقریر کر دی, میں جہاد کے لیے لوگوں کو تیار کر دیا, میں نے کلام پاک کی تشریح کر دی, میں نے لوگوں کا, یہ میں کا لفظ ہے ہی نہیں. کلام پاک میں اللہ نے فرمایا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس کو نازل کیا, ہم اس کے محافظ ہیں. ہم اگر اپنوں سے کام لینا چاہیں اپنوں سے کام لے لیں گے, جانوروں سے کام لینا چاہیں جانوروں سے کام لے لیں گے, شجر و حجر سے کام لینا چاہیں شجر و حجر سے کام لے لیں گے, یہود و نصارہ سے دین کی تائید کا کام لینا چاہیں یہود و نصارہ سے دین کی تائید کا کام اللہ تعالیٰ لے لیں گے. یہ ابھی آپ جمعہ کی نماز کے بعد دیکھیں گے جو ہر جمعہ اشتہار لگتا ہے کہ زمزم کا ایک قطرہ, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ہر آدمی اتنا زمزم ہمیشہ نہیں رکھ سکتا کہ وہ
جو ہے کھانے کے بعد، ناشتے کے بعد، سحری میں، افطاری میں اس کو استعمال کریں. زمزم ایک ایسا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی نعمت مسلمانوں کو دی ہے کہ یہ نعمت جنت کی نہروں سے زیادہ قیمتی نعمت ہے. اور یہ وہ نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا کی کسی اور قوم اور قبیلے اور سماج اور سوسائٹی کو اللہ نے ان نعمتوں سے محروم کر رکھا ہے. بہت قیمتی نعمت ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت کا عجیب و قریب جو ہے اس کا کرشمہ ہے. اس کے بارے میں سائنسدان آئے دن تحقیقات کرتے رہتے ہیں اور پریشان ہیں، یہ پانی خراب کیوں نہیں ہوتا، یہ پانی آلودہ کیوں نہیں ہوتا، اور اس پانی کے اجزائے ترکیبی آخر ہے کیا؟ ایک چائے ہے، اس کے اندر چائے کی پتی ہے، دودھ ہے، شکر ہے، پانی ہے، یہ مل کر چائے بنتی ہے. تو اس کا انالیسس کیا گیا کہ اس کو جوڑ کر ہم زمزم بنائیں گے. جب ان سائنسدانوں نے، کمبختوں نے انسانوں کا جنین پیدا کر دیا، جانور کا جنین پیدا کر دیا، اور حیوانوں کا جنین یعنی ایک مادہ پیدا کر کر انجیکٹ کر کر وہ جانور پیدا کر سکتے ہیں، لیکن زمزم کا ایک قطرہ بنانے سے وہ عاجز ہیں. اور ایک یہودی سائنسدان نے تحقیق کیا ہے، اللہ نے اس کے اندر وہ طاقت اور قدرت رکھی ہے کہ ایک ڈرم پانی میں ایک زمزم کا قطرہ آپ ڈالیں تو ایک زمزم کی خاصیت اور اس کی طاقت اور اس کا پاور اتنا ہوتا ہے کہ وہ سارے ڈرم کو زمزم کی خاصیت میں تبدیل کر دیتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ آپ اپنے پینے کے پانی کے استعمال کے اندر، آپ کے پاس اتنا پانی تو نہیں ہے زمزم کہ آپ کو دینے والا کینوں کے حساب سے، لیٹروں کے حساب سے دے، وہ تو آئی ڈراپ کے حساب سے دیتا ہے. ایک قطرہ، دو قطرہ اس کے اندر ڈال لیجئے، پانی ملاتے رہیے گا، اور جب ٹانکی صاف کریں گے پھر دوبارہ پانی بھرے گا، پھر یہ قطرہ اور ڈال دیجئے گا. یہ سب کام کون کر رہے ہیں؟ یہ سب اللہ تعالیٰ یہودیوں سے لے رہا ہے. کوئی چلے والا، کوئی جمعہ کے اندر بیٹھ کر خطبہ دینے والا، کوئی خانقاہ کے اندر ضرب لا الہ الا اللہ لگانے والا کہاں دعویٰ کرے گا؟ اللہ یہودیوں سے، عیسائیوں سے، کافروں سے، مشرکوں سے، اللہ کیڑوں سے، مکوڑوں سے، درختوں سے، پتھروں سے اللہ تبارک تعالیٰ کام لے رہے ہیں. قرآن شریف کے اندر، حدیث پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ پیغام دیا کہ متلقہ عورت، جس عورت کو طلاق دے دی جائے، وہ تین ماہواری اور تین ماہواری کی طہارت تک دوسرا نکاح نہ کرے اور دوسری شادی نہ کرے. آج عیسائی، یہ سائنسدان جھٹ مار کر کہتے ہیں اس زمانے کے اندر جب چراغ نہیں تھا، اونٹوں کو چرانا نہیں آتا تھا، گھروں کو تعمیر کرنا نہیں آتا تھا، کپڑوں کو صاف کرنا نہیں آتا تھا، آج تحقیق سے پتا چلا ہے عورت کی ایک پاکی کے بعد اس کے رحم مادر یعنی وہ تھیلی جس کے اندر بچہ پنپتا ہے، اس کا سروے کیا گیا تو پھر کچھ اثرات پچھلے خاوند کے اس کے اندر پائے گئے. دوسری طہارت کے بعد جب اس کا انالیسس کیا گیا، ریسرچ کیا گیا اور تحقیق کی گئی تو پھر پچھلے خاوند کے کچھ اثرات کچھ دھیمے دھیمے دکھائی دیے گئے. تیسری طہارت کے بعد جب عورت کے رحم مادر جس میں بچہ پلتا ہے اور بڑھتا ہے، جب اس کو دیکھا گیا، ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ دنیا کے سات سمندروں کے پانی سے اس تھیلی کو دھو دیا گیا ہے. اب یہ تھیلی دوسرے کا نطفہ لے کر ایک نئے بچے کے جنم کے لیے تیار ہو چکی تھی. ان چیزوں کو دیکھ کر وہ حیرت زدہ ہے. اللہ نے کلام پاک کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایتوں کے اندر ایسی عجیب و غریب، حیرت انگیز انکشافات اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک حدیث کے اندر بیان فرمائے ہیں. اور آج کیا کلام پاک کی تصدیق ان عیسائیوں کی تحقیق سے نہیں ہو رہی ہے؟ کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں کی تصدیق ان یہود و نصارا سے نہیں ہو رہی ہے؟ کون سا انہوں نے مرکز لگایا ہوا ہے؟ کون سا انہوں نے دارالعلوم کھولا ہوا ہے؟ کون سا ندوہ اور مظاہر کھولا ہوا ہے؟ کون سی مسجد میں جمعہ جمعہ کا بیان دیتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ہم اگر چاہیں ایک کتے سے، ایک پرندے سے، ایک چرواہے سے ہم دین کا کام لے لیں، ہم اگر چاہیں جس کے سینے میں اللہ کا قرآن ہے اور نبی کی حدیثیں ہیں اس کو ہم خارج کر دیں کہ تو اہل نہیں ہے. اس لیے گھمنڈ کرنا اور اپنی جماعت کو، اپنی تحریک کو یہ سمجھنا کہ ہم نے احسان کر رکھا ہے،
اگر احسان کوئی کر رہی ہے دنیا میں جماعت، وہ جماعت ہے جو وقت کے فرعون کو للکار رہی ہے، وقت کے دجال کو للکار رہی ہے، یہ وہ جماعت ہے جو مسلمان عورتوں کی عزت و آبرو لوٹنے والوں کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنے والے ہیں، یہ وہ جماعت ہے جو ظالم کے ظلم کا پنجہ مڑوڑ رہے ہیں، یہ وہ جماعت ہے جب اس فرعون نے اور اس جھوٹے خدا نے انا ربکم الاعلیٰ کا دعویٰ کرنے والے نے تمام ممالک کو اپنے ساتھ سجدہ کرنے پر مجبور کر دیا ہو، یہ سینہ تن کر کھڑے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ پیشانی جھک سکتی ہے، رب ذوالجلال کے دربار میں جھک سکتی ہے، اور اس کے علاوہ کہیں جھک تو نہیں سکتی لیکن کٹ ضرور سکتی ہے۔ انہوں نے اپنے سروں کو کٹا کر خدا کی وحدانیت کی لاج رکھی ہے، بدر کی لاج رکھی ہے، ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس امت کی آبرو، اس امت کی عزت اور اس امت کی ناموس کے بچانے کے لیے چن لیا ہے، اس لیے کہ حدیث پاک کے اندر خود آقا نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزال طائفۃ من امتی منصورین علی الحق، میری امت کے اندر ایک طبقہ ہوگا اللہ کی مدد اللہ کی عشق کو کہنے کا حق ہے، اس کے علاوہ نہ جو ہے فلاں جماعت، نہ فلاں تحریک، نہ فلاں مدرسہ، یہ سب اللہ تعالیٰ کا کام ہے، اللہ نے دین کو نازل کیا جب تک مکے میں رکھنا تھا اللہ نے رکھا، اور مکے سے نکالنا تھا اللہ نے نکال لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ قتل کرنے کے ارادے سے گئے تھے، اللہ نے ان کو ہدایت سے مالا مال کر دیا، ابو جہل کے ہاتھ کے اندر اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمے کی جو ہے صدا لگائی، کنکریاں کلمہ پڑھنے لگی، شام کے دو ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا، لعابِ دہن سے چشمے کو میٹھا ہوتا ہوا دیکھا، اور آقا کے ہاتھوں درخت آ کر درود پڑتا ہوا دیکھا، کہاں قتل کے ارادے سے جائے ہدایت سے مالا مال ہو جائے، کہاں نبی کے معجزہ دیکھے اور وقت ابو جہل بن جائے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، ہدایت دینا اللہ کا کام ہے، راستہ بتانا اللہ کا کام ہے۔ خواجہ ابو طالب ساری زندگی آقا کی غلامی کرتے رہے، مرتے وقت کہا چچا جان آہستہ ایک مرتبہ میرے کان میں کلمہ طیبہ پڑھ دیجیے، آپ نے انکار کر دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غم زدہ ہوئے، اللہ نے آیت شریفہ کو نازل کیا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جس کو چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، یہ مرضی رب کی ہے، یہ مرضی مولا کی ہے، کوئی تحریک، کوئی جماعت، کوئی چلا لگانے والا، کوئی سال لگانے والا، کوئی زندگی لگانے والا، کوئی مدرسے میں دارالافتاء میں بیٹھ کر فتویٰ لکھنے والا، کوئی جمعہ کے اندر بیٹھ کر ممبر محراب کے اندر تقریر کرنے والا اور ممبر محراب کو سنبھالنے والا دعویٰ نہیں کر سکتا، دعویٰ کرنے کا حق ان کو ہے جنہوں نے اپنی بیویوں کو بیڑا بنایا، جنہوں نے اپنے بچوں کو یتیم کیا، جنہوں نے اپنے جوانیوں کو لٹایا، جنہوں نے وقت کے فرعون، وقت کے حیمان اور وقت کے دجال کے غرور کو، اس کے تکبر کو اور اس کے گھمنڈ کو اور اس کے انا ربکم الاعلیٰ کے دعویٰ کو پامال کر دیا، مٹی میں ملا دیا۔ آج اگر وہ فرعون ڈرتا ہے تو سونا اگالنے والی زمین اور اس کی مملکت سے نہیں ڈرتا، چاندی اگلنے والی اور پٹرول اگلنے والی، دینار و درہم اور ریال اگلنے والی نہیں، بلکہ ایک جو ہے ٹوٹے ٹوٹے پہاڑوں کا مجموعہ، یتیموں بیواؤں کا مسکن ایسی سرزمین سے ڈر رہا ہے۔ ہاں ان کو حق ہے کہ خدا ذوالجلال نے ہمیں اس عظیم مرتبت کے لیے چن لیا ہے، ان کے علاوہ کوئی اور دعویٰ نہیں کر سکتا۔ چنانچہ اس جو ہے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری کے لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ممکن فریضہ انجام دیا، جو کر سکتے تھے، جس کے گھر جا سکتے تھے، جس کے پاس آدمی کو بھیج سکتے تھے، انہی میں ایک طریقہ یہ تھا کہ آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کے نام خطوط لکھے اور ان کے نام اپنے جو ہے پیغام لکھا اور فرمایا اسلم تسلم، اے بادشاہ اسلام لے کر آ جا، تو سلامتی کے اندر رہے گا۔ چنانچہ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام بلقا، ایک جو ہے شام کا علاقہ تھا وہ زمانے کے اندر، وہاں بصرہ نام کا علاقہ تھا، وہ بصرہ وہ نہیں جو آج عراق کے اندر ہے، اس زمانے میں شام کے علاقے کے اندر بصرہ کا ایک علاقہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط دے کر بھیجا
کہ بصرہ کے حاکم کو یہ میرا پیغام پہنچا دو. دعوت و تبلیغ کے طریقوں کو کوئی متعین نہیں کر سکتا. کتاب سے جو لکھ رہا ہے وہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, منبر پر جو بول رہا ہے وہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, ایک رکشہ چلانے والا ایمانداری کا مظاہرہ کر رہا ہے وہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, ایک تاجر صحیح تجارت کر کر امانت اور دیانت کا مظاہرہ کر رہا ہے وہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, ایک درزی کپڑا کاٹ کر بچے ہوئے کپڑے کافر و مشرک کو دے کر یہ کہتا ہے کہ میرے نبی نے یہ بتایا لا دین لمن لا امانت لا, اس کا دین ہی نہیں جس کے اندر امانت نہ ہو. یہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, یہ بھی دعوت و تبلیغ ہے کہ کسی مکان کے اندر آدمی 60-70 سال تک ان کا خاندان رہا, مالک مکان نے کہا ہماری بچی اور ہمارے بچے کی شادی ہے, دنیا والے کہتے ہیں کیا ہم روز کے ہو جائیں گے اور تقاضا کرتے ہیں اتنے لاکھ دو اتنے لاکھ دو, لیکن ایک مومن ایک مسلمان ایک نبی کا سچا غلام ایک اولیاء کا سچا عاشق کہتا ہے نہ, یہ امانت کل بھی آپ کی تھی آج بھی آپ کی ہے اور کل بھی آپ کی رہے گی. آپ کا احسان کے 60-70 سال تک آج تو جانور کو بھی کوئی پناہ نہیں دیتا, آپ نے ہم جیسے کمزور انسانوں کو پناہ دی, آپ کا شکریہ آپ کا احسان, ابھی درمیان ہم نے آپ کے گھر کو جو نقصان پہنچایا ہے آپ کے در و دیوار کو جو ہم نے نقصان پہنچایا ہے ہم معافی چاہتے ہیں, اگر ہمارے پاس روپیہ ہے پیسہ ہے ہم اس کو مرمت کر کر دیں گے. یہ بھی دعوت و تبلیغ ہے, اس انسانیت کا مظاہرہ اس اخلاق کا مظاہرہ یہ کرنا دعوت و تبلیغ کو سمیٹنا دعوت و تبلیغ کی خیانت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جایا بھی کرتے تھے, بولا بھی کرتے تھے, لکھوا کر خطوط بھی بھیجا کرتے تھے, بادشاہوں کے نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطوط بھیجے وہ بھی دعوت و تبلیغ کا ایک حصہ تھا. حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے بلقا کے مقام کی طرف, اور اس زمانے کا دستور یہ تھا کہ اگر کوئی ملک کا بادشاہ اور ملک کا امیر المؤمنین اور ملک کا والی اور ملک کا ولی عہد کوئی خط پیغام بھیجتا ہے اپنے امباسیڈر کے ذریعے اپنے خاصیت کے ذریعے سے تو اس کو چھویا نہیں جا سکتا, اس کی عزت بادشاہ کی عزت ہے اور اس کی توہین بادشاہ کی توہین ہے. لیکن جب حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ مقام بصرہ جانے لگے درمیان میں ایک علاقہ آیا اس کا نام بلقا علاقہ تھا, وہاں بھی اتفاق سے ایک قاتل حارث مل گیا. اٹھائے حارث کہاں سے آ رہے ہو, کہاں کے مدینے طیبہ سے آ رہا ہوں, کہاں کہاں جا رہے ہو, کہاں بصرہ کے مقام جا رہا ہوں. تو اس نے پہچان لیا ہاتھ میں جو مخصوص قسم کا لیٹر تھا خط تھا پیغام تھا, کیا تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد ہو, آپ کا پیغام لے کر اللہ کے بادشاہ کے پاس جا رہے ہو. اس نے پہچان لیا اور پہچان کر کہا ذرا ادھر آنا, پہاڑ کی طرف لے کر گیا اور اس کا نام بھی حارث مارنے والے کا حارث بن عمیر ہے اس کا نام اور یہ دوسرے حارث ہیں. تو چنانچہ اس نے جو ہے حارث نے حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ نے جو قاصد تھے اور امباسیڈر تھے پیغام لے کر جانے والے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس کو اس نے قتل کر دیا. اس زمانے کے اندر کسی بادشاہ کے قاصد کو قتل کرنا بہت بڑی بے عزتی کی بات سمجھی جاتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی بات پہنچی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ہزار افراد کا ایک لشکر تشکیل دیا اور فرمایا کہ میرے قاصد کو اور یہ واحد قاصد ہیں پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ جن کو شہید کر دیا گیا, ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی قاصد کو کسی نے بھی شہید نہیں کیا اور کسی نے بھی نہیں مارا. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا تو آپ نے ایک لشکر تشکیل دی اور مقام موتا جو فلسطین سے دو رات کے فاصلے پر یعنی کافی دور مدینے سے یہ بات ہے وہاں اعلان جنگ ہو گیا کہ ہم حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ جو نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد تھے امباسیڈر تھے آپ کے نمائندے تھے اور آپ کا خط اور پیغام لے جانے والے پیغامبر تھے, تو چنانچہ آپ نے کہا کہ ہم اس کا انتقام لیں گے. ایک ایک مسلمان کے خون اور ایک ایک مسلمان کے جان اور ایک ایک مسلمان کے مال اور ایک ایک عورت کی عزت اور آبرو کی بہت بڑی قیمت ہے شریعت مطہرہ کے اندر. جناب محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ تم امیر بنو گے اور اگر تم شہید ہو گئے. حضرت عبداللہ ابن رواحہ کو فرمایا کہ تم امیر بنو گے. پھر اس کے بعد فرمایا اگر یہ بھی شہید کر دیے جائیں تو تیسرے نمبر پر فرمایا حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے امیر بنا لینا. پھر اس کے بعد فرمایا یہ بھی شہید کر دیے جائیں تو مسلمانوں تم اپنے مشورے سے کسی کو امیر بنا لینا. ان صحابہ کی تو قسمت جگ گئی, اب ان کے حوصلے اور بلند ہو گئے. اللہ کے نبی جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا حضرت زید اگر شہید ہو جائیں اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن رواحہ کو, اس کا مطلب حضرت زید کی شہادت پکی, اب ان کی عید ہو گئی, اب ان کی قسمت کھل گئی, اب ان کی چاندنی ہو گئی. اب کہا کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہید ہو جائے, جعفر طیار اب یہ بھی خوش ہو گئے. فرمایا کہ جعفر طیار اگر شہید ہو جائیں فرمایا تم عملے مشورے سے امیر طے کر لینا. بتاؤ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شہادت کی اطلاع دے دی ہے اور فرما دیا یہ شہید یہ شہید یہ شہید. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں اور جامع شہادت نوش نہ فرمائیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں اور شہادت کا تاج اپنے سر پر نہ رکھے, یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا؟ چنانچہ اب بتائیے کہ اس میدان کے اندر کودنا کیا اپنی بیوی کو بیوہ بنانے کے مترادف نہیں تھا؟ اس میدان کے اندر کودنا غزوہ موتہ کے اندر جانا کیا اپنے بچوں کو یتیم کرنے کے برابر نہیں تھا اور اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالنے کے قریب نہیں تھا؟ دشمنوں کو مارنے کے لیے میدان جنگ میں اگر کسی کو اپنی جان کے جانے کا یقین ہو اور کسی بھی طریقے سے خواہ و فدائی حملہ ہو یا کوئی اور بات ہو, اگر اسلام اور مسلمانوں کا اور ملک اسلام کا دشمن کو اس طریقے سے مارا جا سکتا ہے, اس کو خودکشی نہیں کہا جا سکتا اور اب اس کو ہلاکت مول لینا نہیں کہا جا سکتا. اس لیے کہ ان تینوں صحابہ کو پتا تھا کہ ہمارا مرنا یقینی ہے, ہمارا جامع شہادت کا نوش کرنا یقینی ہے. آپ اندازہ لگائیں تقریباً بعض جو ہے مورخین نے لکھا کہ 3000 کے لشکر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا, ان تینوں کی امارت طے کر کر اور پھر چوتھا امیر حضرات صحابہ کرام کے مشورے سے ایک مسلمان کی قیمت, ایک مسلمان کی جان کی عزت اور آبرو کیا ہے جب اس کے اندر کلمہ داخل ہو جاتا ہے, جب اس کے اندر ایمان داخل ہو جاتا ہے, جب وہ اللہ والا بن جاتا ہے, جب قرآن کا خادم بن جاتا ہے, جب نبی کا صحیح معنوں کے اندر امتی بن جاتا ہے, لیکن جب اس سے دین کی محبت نکل جاتی ہے اور آخرت کی عظمت نکل جاتی ہے, مال کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, عہدے کی محبت پیدا ہو جاتی ہے اور دنیا کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, اللہ کی نگاہ میں ان سروں کی قیمت گاجر اور مولی کی طرح ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ایک صحابی کے بدلے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکمت جاننے والے تھے نہیں تھے؟ غزوہ موتہ کے اندر مسلمان شہید ہوئے نہیں ہوئے؟ خود 3 امیر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشنگوئی فرمائی, حضرت زید, حضرت عبداللہ ابن رواحہ, حضرت جعفر طیار. ایک قیمتی ہے, 3 قیمتی ہیں, 3 تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گنتی نہیں آتی تھی, لیکن غیروں کے ہاتھوں ایک مسلمان کی جان کا لٹنا, ایک عورت کی عزت لٹنا, آبرو لٹنا, ایک مسلمان کا قتل ناحق ہونا, یہ کوئی معمولی جرم اسلامی مملکت کے اندر اور اسلامی نظام زندگی کے اندر نہیں سمجھا جاتا تھا. اور وہ مسلمان بھی مسلمان ہو, وہ مسلمان خاندانی مسلمان نہ ہو, نام کا مسلمان نہ ہو, ووٹنگ اور راشن کارڈ کا مسلمان نہ ہو, تب اس کی قیمت لگائی گئی غزوہ موتہ کے شکل کے اندر, جن میں 3 سرداروں اور 3 جو ہے سپہ سالاروں کی شہادت کی خوشخبری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا دی. اور اگر اس سے ایمان نکل جاتا ہے, دیانت نکل جاتی ہے, امانت نکل جاتی ہے, نبی کی محبت نکل جاتی ہے اور قرآن نکل جاتا ہے, اللہ کے نگاہ کے اندر ان مسلمانوں کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. ان مسلمانوں کی قدر و قیمت ایک گاجر, ایک مولی, ایک پالتو کتے, ایک پالتو جانور کے مقابلے میں بھی کم تر سمجھی جاتی ہے. آپ گلی کے اندر جائیں,
किसी गांव के कुत्ते को मार दें, किसी गांव के जानवर को अपनी गाड़ी लगा दें, पूछने वाला होगा। मशरिक से लेकर मगरिब तक, शिमाल से लेकर जुनूब तक, अफगानिस्तान के अंदर, फलस्तीन के अंदर, इराक के अंदर, कश्मीर के अंदर, गुजरात के अंदर, बर्मा के अंदर, आसाम के अंदर, क्या इनकी कोई गिनती की जा सकती है? मेरे ख्याल के अंदर कैलकुलेटर के जो है जो डिजिट हैं और जो उसके नंबर हैं खत्म हो जाएंगे, लेकिन मुसलमानों की सरों की गिनती खत्म होने वाली नहीं है। क्यों? एक सहाबी के मुकाबले में, हजरत हारिस के मुकाबले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक 3000 के लश्कर को तीन अमीरों की शहादत और कई शहादतों के बदले तय कर लिया। आज क्यों मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है? इसलिए क्या सही मानों के अंदर मुसलमान मुसलमान नहीं है? एक बाबरी मस्जिद का 6 दिसंबर को मुसलमान रोना रोता था, और फिर कुछ सालों के बाद धीरे धीरे उस बाबरी मस्जिद के रोने को मुसलमान ने भुला दिया। अब एक बाबरी मस्जिद को पूरी दुनिया में क्या रोना? हर रमजान के गुजरने के बाद शव्वाल के महीने के अंदर जिंदा दिल रखते हो, ईमान रखते हो, मस्जिद से मोहब्बत रखते हो, खुदा का खौफ रखते हो, खुदा की कसम आंख से आंसू के खतरे ना गिरे, इसका ईमान मुकम्मल नहीं है। कहां वो नमाजियों की भड़बड़ाहट, कहां वो लोगों की खड़खड़ाहट, कहां वो तरावी के अंदर मीठी कलाम पाक की तिलावत की सदा, कहां वो जमात के साथ मित्र, कहां बच्चों का शोर हुल? ऐ अल्लाह, ये घर किसने वैरान कर दिया? इस घर के सुहाग को किसने उजाड़ दिया? हमने देखा कई मस्जिदों के अंदर इतना सोए। हमारे यहाँ 5:35 में जमात है, 2 मरतबा तो अजान खुद इसी मस्जिद के अंदर, 1 मरतबा 5:25 में, 1 मरतबा 5:30 में, यानी इतनी गफलतें नमाज के ताल्लुक से मस्जिद का स्टाफ और मस्जिद का अमला, और ये शिकायतें दूसरी मस्जिदों से भी कि हमारे यहाँ अजान ही नहीं हुई बस इकामत से पहले, यानी इतना बड़ा रमजान में एहसान कर दिया अल्लाह के ऊपर तीर मार कर रोजे रखकर के साहब, अब उसके बाद जो है फिरने के लिए चले गए, पिकनिक के लिए चले गए। हर मस्जिद अब एक बाबरी मस्जिद का नमूना बनी हुई है, सफेद सुकर चुकी है, बूढ़े लोग रह चुके हैं, और एक इमाम और एक इकामत कहने वाला रह चुका है, जिस उम्मत के अंदर नमाज जैसी अजीम शान और जो है दीन का हम तरीन सुतून, उसकी लाज ना हो, इस उम्मत का कब, इस उम्मत की कदर कीमत क्या होगी, इस उम्मत का वजन क्या होगा? जो उम्मत अपनी मस्जिदों को ना बचा सके, जो उम्मत अपनी नमाजों को कायम ना कर सके, जिस उम्मत ने अपने अल्लाह के घरों को वैरान कर दिया, अल्लाह के यहाँ इसकी क्या कदर कीमत होगी? क्यों अल्लाह गुजरात वफा नहीं करेगा? क्यों अल्लाह ताला बर्मा वफा नहीं करेगा? क्यों अल्लाह ताला आसाम वफा नहीं करेगा? अपने ईमान की कीमत को पहचानो, अपने नबी की गुलामी की कीमत को पहचानो, अपनी कदर कीमत को पहचानो कि एक सहाबी के मुकाबले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3000 के लश्कर को मुतय्यन फरमा दिया है, आपने 3 अमीरों की शहादत को यकीनी तौर पर आपने करार दे दिया। आज जो है पानी की तो कीमत है, आप बस अड्डे पर जाएं, बिस्लेरी कीमत पर मिलता है, प्योर वाटर आपको कीमत पर मिलता है, लेकिन यहाँ हमने सुना कि पना गजी कैंपों के अंदर खुद फसादी घुस कर, पना गुजी का मतलब ये कि हमारे शहर में, हमारे घर में, हमारे महल्ले में, हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में हमें अमन नसीब नहीं है। हमने हुकूमत ने पनाह के क्याम, अमन के क्याम, सलामती के क्याम, पनाह के क्याम के अंदर पना ना मिले, सलामती के क्याम के अंदर सलामती ना मिले, खाने को दाना ना मिले, बीमार को दवा ना मिले, पैसे को पानी का खतरा ना मिले, ये जाए तो कहाँ जाए मुसलमान? हजरात, हमने इस मुल्क का कुछ भी बुरा नहीं किया है। अभी अगस्त का महीने की आखिरी तारीख है, 15 अगस्त को इस हिंदुस्तान ने अपना यौम आजादी मनाया। आपने भी देखा भी होगा, आपने भी सुना होगा कि 15 अगस्त को जो है शास्त्री जी के नगमे, गांधी जी के नगमे, जवाहरलाल नेहरू के नगमे, और जो है फुला पंडित के नगमे, और फुला फुला फौजियों के नगमे, लेकिन क्या आप जानते हैं इस हिंदुस्तान के बचाव के लिए, इस हिंदुस्तान की हिफाजत के लिए, इस हिंदुस्तान की फिरकावारियत की आग को खत्म करने के लिए,
اس ہندوستان کے اندر آگ کے ہولی کو اور تماشے کو ختم کرنے کے لیے اگر آزادی کی تاریخ اٹھائی جاتی ہے تو اگر آپ کم سے کم دارالعلوم دیوبند کی تاریخ سے واقف ہیں آپ کی پہنچ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ پر جا کر ختم ہو جائے گی, آپ کی پہنچ قاسم نانوتوی پر جا کر ختم ہو جائے گی, آپ کی پہنچ حضرت شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ پر جا کر ختم ہو جائے گی. یقیناً یہ حضرت ٹیپو سلطان مجاہد آزادی تھے, یقیناً حضرت شاہ عبدالعزیز کے فتوے نے وہ کام کیا جو انگریز کی بڑی بڑی توپوں نے, انگریز کے بڑے بڑے ہتھیاروں نے جو کام نہیں کیا, وہ کام جو ہے حضرت شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے فتوے نے اس ہندوستان کے اندر آزادی دلانے کے لیے وہ کام کیا. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کی ریشمی رومال کی تحریک, حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کا جیل کے اندر جانا قربانی دینا, حضرت امداد اللہ مہاجر مکی کا ملک بدر کیا جانا, حضرت ضامن شہید کا شاملی کے اندر جامع شہادت نوش کرنا, اور دلی سے لے کر میرٹھ تک ایک ایک عالم کا اس ہندوستان کے لیے قربانی دینا, یقیناً قربانیاں ہیں. ان کی قربانیوں کو ہمارا سلام. اللہ ان کی قبروں پر اربوں خربوں کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے کہ ان کی محنتوں کے سلے میں, ان کی جدوجہد اور کاوشوں کے سلے میں آج ہم آزادی دیکھ رہے ہیں, آج ہندوستان کے اندر امن دیکھ رہے ہیں. لیکن میں کیا آپ کو بتاؤں, آزادی کا بگل 1857 کے اندر حضرت مدنی کی ریشمی رومال کی تحریک سے, قاسم نانوتوی کے انار کے درخت سے نہیں, بہت پہلے ہندوستان کے اندر ہمارے بزرگان دین, ہمارے اولیاء کرام, ہمارے دور اندیش جو ہے صاحب فراست اولیاء کرام محدثین اعظم نے ہندوستان کے اس فتنے کو بانپ لیا تھا, اور حتی المقدور اپنے زمانے کے اندر جیسے اس فتنے کو وہ دبا سکتے تھے اور اس غلامی کے طوق کو وہ نکال کر پھینک سکتے تھے, جتنا وہ کام کر سکتے تھے اتنا انہوں نے کیا. آزادی کی تاریخ کے اندر میں ہندوستان کے آزادی کے, آزادی ہند کے دو عظیم رہنما, دو عظیم مجاہد, شاید کوئی عالم بھی اس کا نام بتا پائے گا, کوئی ہندوستان کا مورخ بھی اس کا نام بتا پائے گا, ہندوستان کی آزادی سے اور ہندوستان سے ملک سے وفاداری کرنے والا, اس سرزمین سے محبت کرنے والا بھی شاید اس کے دل و دماغ کے اندر یہ نام آئے گا. کیا آپ سوچیں گے ہندوستان کی آزادی کے اندر حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کا کردار کیا رہا ہے؟ کیا آپ نے کبھی سوچا حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا اس ہندوستان کی آزادی کے اندر, اس ہندوستان کے اندر امن و امان لانے کے اندر, اس ہندوستان کے اندر خون کی ہولی اور خون کا خرابہ اور فرقہ واریت کو ختم کرنے کے اندر کتنا عظیم الشان کردار ادا کیا ہے؟ تاریخ کے پنے پلٹ کر دیکھیے, یہ تاریخ کی کتابیں متاثر اور فرقہ پرست ہاتھوں کے اندر آ گئی جنہوں نے تاریخ کو مڑوڑ کر رکھ دیا. آج ہندوستان کی مملکت اور ہندوستان کی سلطنت, ابھی دو چار دن پہلے حضرت عبد شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرکزہ کا اسلام ڈاک ٹکٹ جاری کر یہ اقرار کیا ہے کہ ہندوستان اگر ہندوستان آزاد نہ ہوتا, حضرت مدنی ریشمی رومال کی تحریک میں اپنے استاد کا ساتھ نہ دیتے اور اس وقت کے انگریز جلادوں کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات نہ کرتے اور انگریز کی حکومت کے ملازمت کا آپ انکار نہ کرتے, پولیس کی اور ملٹری کی ملازمت میں آپ حرمت کے قائل نہ ہوتے, اس کا آج ہندوستان کی حکومت مسلمانوں کے ساتھ جو رویہ برتتی ہے اس کے باوجود حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے احسان کو اس نے نہیں بلایا اور اس نے اقرار کیا اور اس کے نام پر حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے نام پر ابھی تین دن دو دن پہلے ایک ڈاک ٹکٹ جاری کیا ہے. جا کر ہمارے جو ہے خیالات اور ہمارے تاریخ کے فن میں جا کر سب سے زیادہ رحمت جاتے ہیں حضرت مدنی پر, انار کے درخت پر, دارالعلوم کی بنیاد پر. لیکن میں آپ کو اس سے بہت پہلے لے کر جاتا ہوں حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا عظیم الشان احسان اس ملک پر رہا ہے. جب نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر 1000 سال مکمل ہو رہے تھے, بدقسمتی کی بات تھی کہ اکبر بادشاہ کا وہ دور تھا, اکبر بادشاہ کے پاس علماء سو تھے, علماء شیطانی تھے, علماء ربانی نہیں تھے بلکہ نفس پرست علماء تھے. اکبر کو انہوں نے ورغلایا کہ 1000 سال کے اندر اس دین کا رینیول ہونا چاہیے,
اس دین کی تجدید کاری ہونی چاہیے. اکبر اللہ نے آپ کو ہزار سال کے موڑ پر آپ کو بادشاہ چنا ہے, آپ اس لائق ہیں کہ اس دین کے اندر رینیول کر سکتے ہیں, تجدید کاری کر سکتے ہیں. تاریخ کے پنے پلٹ کر اکبر کے زمانے کے اندر چلے جائیے, اکبر کو ان جو ہے نفس پرست اور دنیا پرست اور زر پرست ان علماء نے ابھارا, اور پھر اس کے بعد اکبر کو کہا اس دین کے اندر رد و بدل کرنا چاہیے. جیسے یورپ کے اندر برطانیہ کے اندر ان جو ہے عیسائیوں نے یہود و نصارہ نے تورے زبور انجیل کے اندر رد و بدل کیا. بادشاہ تھا اور اس کے سامنے علماء تھے, اور مریض کو کیا چاہیے تھا؟ میٹھا حلوہ, حکیم نے وہ دے دیا. بادشاہ کو چاہیے تھا عیاشی, تو اس نے کہا ہر دھرم کے ایک جو ہے لڑکی کو انسان اپنی نکاح میں رکھ سکتا ہے. نکاح کے طور طریقے بدل دیے گئے, سورج کی پوجا کو شروع کر دیا گیا, منگل سوتر کی جو رقم جو لچھے کی رسم آج مسلمانوں کے اندر ہے وہ اکبر بادشاہ کے زمانے کے اندر ایجاد کر کی گئی ہے, اور منظم طور پر آج جو رنڈی خانے ہیں, فواحشی کے اڈے ہیں, عورتوں کی عصمت اور آبرو بیچنے کے جو بازار ہیں, سب سے پہلے اس بازار کو اکبر بادشاہ نے اپنے علماء سو کے مشورے پر قائم کیا. جب عیش پرستی پر کافی آگے نکل چکا اس راستے کے اندر, مملکت تھی, حکومت تھی, سلطنت تھی, دولت, روپیہ, پیسہ سب کچھ تھا, اور کرنے کے اختیارات اور پاور تھے. پولیس اس کے پاس تھی, ملٹری اس کے پاس تھی, زمین اور بیت المال اس کے پاس تھا. چنانچہ اس نے سجدہ شروع کروا لیا اور کلمہ طیبہ کے ساتھ لا الہ الا اللہ نخل کفر کفر نباشت اکبر خلیفۃ اللہ یہ جملہ اس نے بڑھا لیا, دربار شاہی کے اندر سجدے کو لازم قرار دے دیا, کتے کو حلال کر دیا, خنزیر کو حلال کر دیا, زنا کو عام کر دیا, اور شراب کو حلال کر دیا. ایک بگاڑ پیدا ہو چکا تھا, یہ ملک تباہی کے دہانے پر. جس قوم کے اندر زنا ہے, جس قوم کے اندر شراب آئے, بھائی سنو, جس قوم کے اندر بدکاری آئے وہ قوم تباہ ہو جاتی ہے, وہ قوم برباد ہو جاتی ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کھڑے ہو گئے اکبر کے اس فتنے کے خلاف, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے بدماش ہے, یہ علماء سو ہیں, یہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام ہیں. اگر حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ اور علماء سو کی طرح اکبر بادشاہ کا ساتھ دیتے, اس کے دین الہی کا, ری مکس دین کا اگر وہ ساتھ دیتے, خدا کو معلوم اس ملک کا انجام کیا ہوتا. جس ملک میں زنا ہو قوم لوط کا انجام آپ نے سنا, اور جس ملک کے اندر بدماشی ہو قوم عاد اور قوم ثبوت کا انجام آپ نے سنا, اور جس ملک کے اندر بے ایمانی ہو قوم شعیب کا انجام آپ نے سنا. اس ملک کو فساد, اس ملک کے اندر فساد سے, گڑبڑی سے, بدامنی سے سب سے پہلا پیغام مغلیہ دور کے اندر ہمارے مجدد الکسانی رحمت اللہ علیہ تنے تنہا ایک مٹھی بھر جماعت کو لے کر وہ کھڑے ہو کر اکبر کے دین الہی کا, ایک طرف سلطنت, ایک طرف عمارت, ایک طرف بادشاہ کا محل, ایک طرف پیون لگے کپڑے, اور ایک طرف جھونپڑی, ایک طرف پخرا, ایک طرف جو ہے بھوکے پیاسے, اور ایک طرف قیدوں میں رہنے والے, اور ایک طرف بیت المال, اور ایک طرف حکومت کی طاقت, ملکوتیت اور قوت, اور ملٹری اور پولیس اور دولت, اور دولت کا مقابلہ غربت کے ساتھ, بادشاہ کا مقابلہ جو ہے غریب کے ساتھ, اور بڑے کا مقابلہ چھوٹے کے ساتھ, محل کا مقابلہ جھوپڑ پٹی کے ساتھ. ڈرے نہیں حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ, اس کے نام خطوط لکھے, اس کو ڈرایا, اس کو دھمکایا, ملک والوں کو بتایا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ اکبر کے زمانے کے اندر وہ دین رائج تو نہیں ہو سکا, لیکن اکبر اسی دین الہی کے ساتھ مر کر چلا گیا. اس کے بعد جہانگیر آیا جو اکبر کا تخت نشین ہوا. جہانگیر پر اکبر کے کچھ اثرات تو تھے, لیکن وہ اسلام مخالف بھی نہیں تھا, اور وہ قرآن کا مخالف بھی نہیں تھا. اکبر کے دین الہی کے عیاشی کے اثرات ضرور اس کے اندر تھے, لیکن اسلام سے کچھ کسی حد تک محبت بھی تھی, اسلام سے کسی حد تک اس کا تعلق بھی تھا. اور ایک آنے والا بادشاہ جو پچھلے بادشاہ ہوتا ہے اس کا دشمن ہوتا ہے, جب جہانگیر کو اکبر کے نام مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے جو لیٹرز اور خطوط لکھے ہدایت کے ملے, تو جہانگیر بڑا متاثر ہوا حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ سے. لیکن ہر زمانے میں اہل سیاست اور بادشاہ اور عمراء کے قریب جو علماء رہتے ہیں وہ علماء شیطانی اور علماء سو رہتے ہیں,
اس جہانگیر بادشاہ کے قریب تھی. علماء صوفے حق کے ہوا کے جھونکوں کو یہاں تک پہنچنے سے وہ روکا کرتے تھے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے غلط فہمیاں جہانگیر کے دل و دماغ کے اندر وہ ڈالا کرتے تھے. چنانچہ جہانگیر ایک طرف تو کسی حد تک وہ اکبر بادشاہ کے دین الہی سے متاثر اور دوسری طرف قرآن سے محبت اور کسی حد تک دین سے تعلق وہ کشمکش کا شکار تھا. تو لیکن ایک مرتبہ عمرا نے یہ کیا کہ دیکھو آپ ذرا مجدد الفسانی کے تعلق سے آپ کا وہ کتنا بڑا دشمن ہے. چنانچہ جہانگیر نے جب اس کو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو اپنے دربار کے اندر بلایا تو گئے تو اس زمانے کے اندر جھک کر سلام کرنا تھا, سجدہ کرنا تھا, بادشاہ کا کلمہ پڑھنا تھا. اکبر خلیفۃ اللہ تو جہانگیر خلیفۃ اللہ کے لفظ کو استعمال کرنا تھا. چنانچہ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے جو خدا رسول نے طریقے بتائے بادشاہی دربار کے صرف ہی انجام دیے. جہانگیر ناراض ہو گیا, گوالیار کی جیل کے اندر حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو وہاں قید کر دیا. آپ کا قید ہونا ملک کے لیے ایک سلامتی کا پیغام, امن کا پیغام کا ذریعہ بن گیا. قید کے اندر حضرت جو ہے مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ فوجیوں سے, جیل کے اسٹاف سے, حکومت کے عملے سے دین کی دعوت و تبلیغ قریب سے پہنچانے کا موقع ملا. اور بڑے بڑے وزراء جو قید کے اندر تھے ان کے سامنے دین کی حقانیت کو پیش کرنے کا, اور حضرت مجدد الفسانی کے ماننے والوں کی بہت بڑی تعداد ہندوستان کے اندر ہو چکی تھی. خیمے گوئیاں ہونے لگی, ہمارے پیر و مرشد کو گوالیار کی جیل کے اندر ڈال دیا گیا. ایک سال کے بعد جہانگیر بڑا نادم ہوا, شرمندہ ہوا اور حضرت کو آزاد کیا اور پھر حضرت کو اپنا ہم سفر بنایا اور حضرت کے کردار اور حضرت کے کیریکٹر سے, حضرت کے اخلاق کریمانہ سے, حضرت کی دین کی مخلصانہ دعوت سے جہانگیر پکا مذہبی مسلمان ہو گیا. اور حضرت کو کہا چاہے تو آپ ہمارا ساتھ چھوڑے, 1000 اشرفیاں لے کر چلے جائیں یا ہمارے ساتھ رہے. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ جہانگیر کے ساتھ رہنا پسند کیا. اور جہانگیر اپنے قلعے میں جب گئے تو اکبر نے گائے کے ذبیحے پر پابندی قائم کر دی تھی, اس لیے کہ اس ملک کے بہت سارے کافر گائے کی پوجا کیا کرتے تھے, ان کو خوش کرنے کے لیے گائے کے ذبیحے پر پابندی. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ قلعے کے پاس کہا اذان دی اور گائے کو منگوا کر گائے کو ذبح کیا. عظیم الشان غریبوں کی دعوت کی اور جہانگیر کے دربار کے اندر اسلام کی فتح کا جھنڈا لہرایا. اس ملک کے اندر جو خانہ جنگی تھی, اس ملک کے اندر جو خون خرابہ تھا, اس ملک کے اندر جو بدامنی تھی, اس کی سب سے پہلے داغ بیل اگر ڈالی ہے حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ. اگر مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ اکبر کے دین الہی کو قبول کر لیتے, انگریزوں کو ہندوستان میں اسی وقت داخلہ مل جاتا. انگریز چاہتا بھی یہی تھا کہ ملک خانہ جنگی کا شکار ہو جائے, ملک بدامنی کا شکار ہو جائے, ملک کے اندر طور طریقے مذہب کے نام کے اندر فرقہ واریت کے اندر بدل جائے. لیکن حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اس ملک کا دین مثل اسلام بنایا, اس ملک کو ایک پلیٹ فارم پر قائم کیا, اس ملک سے خون خرابے کو ختم کیا, اس ملک کے اندر انگریزوں کے داخل ہونے کے حوصلوں کو پامال کر دیا. یہ ہمارے مجاہدے وہ آزادی ہے, یہ مجاہدے وہ آزادی عظیم رہنما ہے جہاد آزادی کے, جس کو مسلمان ان کی تاریخ کو تک نہیں جانتے اور ان کے کردار اور ان کے کیریکٹر کو تک نہیں جانتے. پھر اس کے 100 سال بعد, 100 سال جب مغلیہ دور, تو نادر شاہ نے بار بار دلی کو اتنا اجاڑا کہ جب کبھی آتا تو طوفان کی طرح آتا اور جاتا آندھی کی طرح چلا جاتا. نہ جانے خدا جانے دلی کتنی مرتبہ بنی اور اجڑی اور کتنی مرتبہ ایسے حالات پیدا ہو گئے, ایک طرف راجپوت, ایک طرف جو ہے سکھوں کا حملہ اور ایک طرف مارواڑیوں کا حملہ. یہاں خون خرابہ اتنا عام ہو گیا تھا کہ مسلمانوں کی جو شریف جماعت تھی جو لڑ نہیں سکتی تھی, اور وہ شکست کھانا جن کا یقینی تھا. راجپوتوں کے اندر جب شکست ہوتی تو آگ کو جلا کر اپنے ماں بہنوں کو, پریوار کو لے کر اس کے اندر کود کر خودکشی کر لیتے تھے. مسلمانوں کے اندر اتنی بددینی اور بے دینی تھی کہ اپنی شکست اور حالات نادر شاہ کے مسلسل حملوں کی وجہ سے ملک کی بدامنی اور ملک کے خون خرابے ہر طرف, راجپوت, سکھ, ہندو, مسلم, ہر طرف خون خرابے, ہر طرف خون کی ندیاں,
اب یہ مسلمان راجپوت کے طور طریقوں کو دیکھ کر آنکھ جلا کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئے تھے. وہ کون تھا جو اس ملک کی بدامنی کے ماحول میں, فساد کے ماحول میں, اگر یہ فساد کی ہولی کھیلی جاتی رہی, اگر یہ آگ جو ہے فساد کی پھیل جاتی, اسی وقت انگریز اس ملک کے اندر قدم رکھ جاتا اور ان کی آپسی لڑائی کا ناجائز فائدہ اٹھاتا. اور قربان جائے اس شاہ ولی اللہ ولی باصفا پر, جو ایک طرف وہ مفسر بھی ہے, ایک طرف وہ محدث بھی ہے, ایک طرف وہ ولی ہے, ولی کامل بھی ہے, اور ایک طرف نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق ہے. ہندوستان کے اندر تو کیا, ایشیا کے اندر اگر کسی کی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جانی ہے, شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ جنشن ہے, انہیں سے ہو کر حدیث جاتی تھی. ایک طرف خون کا خرابہ, ایک طرف مسلمانوں کی پست ہمتی, ایک طرف بادشاہوں کے دلی پر بار بار کے مسلسل حملے. حضرت علامہ سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ تاریخ کے اندر لکھتے ہیں کہ امت مسلمہ میں دو فرد ایسے ہیں, ایک علامہ ابن تیمیہ اور دوسرے حضرت شاہ ولی اللہ, کہ جن کی تصنیفات کے اندر, جن کی زندگی کے اندر حالات کا اثر نہیں تھا, بارش پڑ رہا تھا لیکن بارش کا خطرہ ان کی زندگی کو متاثر نہیں کر سکا. طوفانیں چل رہی تھیں, سیلاب آ رہا تھا, آندیاں چل رہی تھیں, لیکن ان کی زندگی کے اوراق کے پنوں کو یہ جو ہے ہوا پلٹ نہیں سکی تھی, استقامت کا پہاڑ بنے ہوئے تھے اور حالات سے بالکل متاثر ہوئے بغیر انہوں نے کلام پاک کی نشر و اشاعت کی. دارالعلوم دیوبند اگر قائم ہوا ہے, قاسم نانوتوی, امداد اللہ مہاجر مکی, یہ خاندان شاہ ولی اللہ کی برکت, حضرت شاہ ولی اللہ کے مجاہدانہ کارنامے, حضرت شاہ ولی اللہ کی اس ہندوستان کے لیے عظیم الشان خدمات نہ ہوتی تو شاید دارالعلوم دیوبند کی بھی نہیں رکھی جاتی. دارالعلوم دیوبند کے اکابرین کے دل و دماغ کے اندر بھی جو آزادی کا بگل بجا, جو آزادی کے خیالات آئے, یہ سب حضرت اقدس مولانا سید شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سے, جو ہندوستان کی اس اجڑتی ہوئی, تباہ ہوتی ہوئی, برباد ہوتی ہوئی, پانی کے قطرے کم گرتے تھے, اس ہندوستان کے اندر فساد اور خون کی ہولی زیادہ کھیلی جاتی تھی, ایسے نازک حساس موقع پر انہوں نے مسلمانوں کو سہارا دیا. اس وقت سلام کرنا شرم کی بات سمجھی جاتی تھی, اپنے آپ کو مسلمان بتانا شرم کی بات سمجھی جاتی تھی. مسلمان غیروں کے ڈر سے اپنے پیٹ کے اوپر زنار کی ڈوری برہمنوں کی ڈالا کرتے تھے, مسلمان دھوتی پہنا کرتے تھے, مسلمانوں کی لڑکیاں جو ہے غیروں کی عزت و آبرو کے لٹنے کے ڈر سے وہ عمارتوں سے کود کر کنویں کے اندر اپنی جان دے دیتی تھی. اس ہندوستان کے سلگتے, اس شعلہ پرجوش آماحول کے اندر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ ہیں کہ جنہوں نے ہندوستان کے اوپر ایک عظیم احسان فرمایا. ہندوستان پر احسانات کے اندر ہمارے اکابرین, ہمارے آبا, ہمارے اجداد, ہمارے اولیاء, ہمارے اہل مدارس اور ہمارے اہل خانقاہ, ان کے بڑے احسانات ہیں. اکبر کے دور سے لے کر آج تک اس ملک پر ہمارے مسلمانوں کے احسانات رہے ہیں. اس مسلمانوں نے اس ملک کو امن دیا, مسلمانوں نے اس ملک کو سلامتی دی, مسلمانوں نے اس ملک کو امن کا, تہذیب کا, کلچر کا گہوارہ بنایا. یہاں چھوت چھات تھی, یہاں لڑائیاں تھی, یہاں قتل عام تھا, یہاں شودر اور برہمن کی چھوت چھات تھی. مسلمانوں نے کہا لا فضل لی عربی علی عجمی ولا لی عجمی علی عربی ولا افضل ولا عربی لی عجمی. آپ نے عربی کو عجمی پر, عجمی کو عربی پر, کالے پر گورے پر, گورے کو کالے پر, کہا کہ کوئی فرق نہیں ہے, کلکم سوا و کلکم بنی آدم و آدم من تراب. آج ان مسلمانوں سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہاری اصلیت کیا ہے, ہماری اصلیت حضرت مجدد الفسانی سے پوچھو, آج پوچھا جاتا ہے اور آج ان کو قتل عام کیا جاتا ہے کہ تم اس ملک کے اہل نہیں ہو. پوچھو شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سے, اس ملک کے اندر جب ملک آگ اگل رہی تھی, درخت کے پتے کم اور پھل کم اور خون کے خطرے زیادہ باہر آتا, دریاؤں کے اندر
اور ندیوں کے اندر تالابوں کے اندر پانی کم تھا اور جو ہے انسانوں کی لاشوں سے یہ اٹھے ہوئے تھے. کون تھا جو اس ملک کے اندر قتل و غارت گری کو ختم کرنے والا؟ کون تھا دہشت گردی کو ختم کرنے والا؟ کون تھا امن کے بیج بونے والا؟ کون تھا اللہ کے پیغام کو اللہ کی مخلوق تک پہنچانے والا؟ کون تھا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلامتی کے پیغام کو اہل سلامت تک پہنچانے والا؟ یہ شاہ ولی اللہ ہی تو تھا، یہ مجدد الفسانی ہی تو تھا. یہی مجدد الفسانی کے جہانگیر کے دور کے اندر اکبر بادشاہ کے دین الہی اور خون خرابے کے اثرات بھول گئے، اور جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ محی الدین حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ جب جہانگیر کے بعد اس ہندوستان کے اندر آئے ہیں، حضرت عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا متقی ہونا، حضرت عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا نمازی بننا، حضرت عالمگیر رحمت اللہ علیہ اس ہندوستان کے بادشاہ ہونے کے باوجود اپنی بیگم سے ٹوپیاں سلوا کر کلام پاک کے نسخے لکھوا کر اس کا پیسہ کھایا کرتے تھے. حکومت کے پیسہ، رشوت لینا، کوئلے کا گھوٹالہ کرنا، چارے کا گھوٹالہ کرنا، شکر کا گھوٹالہ کرنا، کتے کے بسکٹوں کا گھوٹالہ کرنا، قیدیوں کے کھانے کا گھوٹالہ کرنا، ارے یہ تو دیش ویروجن کیا دیش دشمنوں کا کام ہے. ہمارے اکابرین نے اس ملک کے اندر امن کا وہ پیغام دیا کہ وقت کے بعد اشارے سے ہوئے تنخواہیں نہیں لی، بلکہ اپنے بیگم سے ٹوپیاں سلوا کر خود حضرت عالمگیر اپنے ہاتھ سے قرآن کے نسخے لکھ کر بیچ کر ان پیسوں سے اپنے گھروں کو جو ہے وہ پرورش کیا کرتے تھے. عید کا دن تھا، عید کے دن تم تو سامانوں کو گروی رکھ کر اپنی بیویوں کی، اپنی بیویوں اور اپنی عورتوں کے لیے نیل پالش لپسٹک کے لیے، ان کو رنڈیوں کا حلیہ دینے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے ہو. یہ عمر بن عبدالعزیز تھا جو نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا سچا عاشق تھا. عید سارے ملک میں آئی، عید اس کے گھر کے اندر بھی آئی، لیکن عمر بن عبدالعزیز کے بچے تیمم لگے کپڑوں کے اندر زارو قطار رو رہے ہیں. حضرت نے سمجھایا، بات نہیں مانے، بیگم نے سمجھایا بات نہیں مانے، تو بیگم نے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کہا، تقویٰ ہم اپنا سکتے ہیں، بچوں کو کیا معلوم ہے کہ تقویٰ کیا ہے، عید کیا ہے؟ سب بچوں کو دیکھ کر ان کا دل پھٹ جائے گا کہ سب چکمک کپڑوں میں، چمک دمک کے کپڑوں میں آج عید کے میدان کے اندر آئیں گے، اور وقت کے امیر المؤمنین اور وقت کے خلیفۃ المسلمین کے بچے تیبد لگے کپڑوں کے اندر آئیں گے. ہے امیر المؤمنین، کچھ جو ہے آپ بیت المال سے قرض لے کر آپ ان بچوں کو نئے کپڑے سلوا دیں. وقت کا امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین بیت المال کے انچارج آفیسر کو آج وزیر ہونے کا مطلب، آپ منسٹر ہونے کا مطلب، عدالت اس کی مٹھی میں، لائر اس کی مٹھی میں، قانون اس کی مٹھی میں، تھانہ اس کی مٹھی میں، اور قانون اس کی مٹھی میں، جو چاہے کریں، جس مظلوم کو چاہے سوری پر لٹکا دے، اور جس ظالم کو چاہے آزاد کر دے، اور جس بنجر زمین کو چاہے وہ لہلہا دے، اور جس لہلہاتی زمین کو چاہے ویران کر دے. نہیں، ہمارے اکابرین نے اس ملک کے اندر امن کے بیج بوئے ہیں، اس ملک سے بد امنی کو ختم کیا ہے. اسلام کی تاریخ اور اسلام کے صفات پلٹ کر دیکھے کہ جب عمر بن عبدالعزیز نے خط لکھا، انچارج آفیسر مقام کس کا اونچا ہے؟ بیت المال کے انچارج آفیسر کا یا ایک امیر المؤمنین کا؟ امیر المؤمنین کا مقام ہے، لیکن کہا کہ اگلے مہینے کی تنخواہ دے دیں تاکہ ہمارے بچوں کی عید کا گزر بسر ہو جائے. بیت المال کا انچارج آفیسر بھی وقت کا ولی تھا، پلٹ کر اس نے دو جملے لکھے. جب ان جملوں کو پڑھا، عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ زارو قطار رونے لگے. بیگم نے پوچھا، کیا اس نے پیسے ہونے سے معذرت قائم کر دی اور یہ کہا کہ بیت المال کا خزانہ کیا بات ہے؟ فرمانے لگے کہ میں نے ان سے اگلے مہینے کی 10 دن کی تنخواہ پوچھی تو اس نے کہا، اے امیر المؤمنین، اے خلیفۃ المسلمین، نبی کے نائب اور نبی کے عاشق، نبی کے متبیع سنت، تم اگلے 10 دن کی تنخواہ پوچھتے ہو، اگلے 2 سیکنڈ کی زندگی کی ضمانت دے سکتے ہو؟ اتنا کہنا تھا، گھر کے اندر آہوکار مچ گیا، وہ بچے رونے لگ گئے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے بچوں کو سینے سے لگا لیا، فرمایا، بچوں، ہماری عید انشاءاللہ جنت کے اندر ہوگی، جب جنت کے جوڑے ہم پہنیں گے اور جنت کے محلوں کے اندر سیر و تفریح کریں گے. یہ امانت، یہ صداقت
اور یہ دیانت کے ساتھ ہمارے مسلم حکمرانوں نے حکومت کی. چنانچہ اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ جن کو وہی دین کہا جاتا ہے یعنی دین کے زندہ کرنے والے, ان کے اندر جو تقوی کے اثرات آئے, ان کے اندر جو ہے حلال رزق حلال کی طلب کے اثرات آئے, یہ مجدد الفسانی کی وہ محنت تھی جو انہوں نے اکبر کے زمانے کے اندر جس کے بیج گاڑے تھے, وہ جو ہے یا حضرت اورنگزیب کے شکل کے اندر وہ درخت پھل دینے لگا. آج فتاوی عالمگیری پوری دنیا کے اندر فقہ حنفی کی ایک مستند اور ایک مضبوط کتاب ہے, اور مفتی جب فتاوی عالمگیری کا فتویٰ دیتا ہے اور اس کا حوالہ دیتا ہے بڑی مضبوط اور طاقتور بات سمجھی جاتی ہے. یہ فتاوی عالمگیری وہی کتاب ہے جس کو اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے اپنے زمانے کے علماء کو جمع کر فقہی جزئیات مسلک حنفی کی جزئیات کو جمع کیا اور پھر ایک فتاوی کی شکل کے اندر لاکھوں کروڑوں مسائل کا مجموعہ نسل انسانی اور مسلمانی کو قیامت تک کے لیے دے دیا, جس میں طہارت کے ڈھیلے سے لے کر غسل موتا تک اور موتا کی تدفین تک تمام احکامات اس کے اندر ذکر کر دیے گئے. تو بہرحال جب مسلمانوں کے اندر امانت تھی, دیانت تھی, ان کے خون کی قدر و قیمت تھی, ان کے جانوں کی قدر و قیمت تھی, اور مسلمان مسجدوں سے دور ہوا, مسلمان جذبہ جہاد اور جذبہ شہادت سے دور ہوا گاجر مولی کی طرح. حدیث پاک میں آقا نے فرمایا کہ ایک غصائی سیل بہتے پانی میں تنکی کی طرح مسلمانوں کی حیثیت ہو جائے گی. مسلمانوں اللہ کے لیے اپنی قدر قیمت کو پہچانو, اللہ کے لیے اپنے مقام کو پہچانو. اس ملک کے ہم پرائے نہیں ہیں, اس ملک کے ذرے ذرے پر ہمارے احسانات ہیں. ہم نے امن, ہم نے دیانت, ہم نے صداقت, ہم نے عدالت کا پیام ہم نے اس ملک کے ذرے ذرے کے اندر دیا ہے. اپنے حوصلوں کو بلند کرو, اور پھر وہ حالات جو گجرات کے اندر آئے, وہ حالات جو آسام کے اندر آئے, بدماشی کے بدعملی کے ان حالات کے پیدا ہونے کے جو اسباب ہیں, ان اسباب کے بارے میں بھی غور و فکر کرو. آج مسلمان اتنا بے حس ہے کہ بس اس کو دو وقت کی روٹی مل گئی اور ایک کپ چائے مل گئی, بیڑی پینے والے کو بیڑی مل گئی, سگریٹ مل گیا, بس وہ سمجھتا ہے آج کا دن میرا کامیاب ہو گیا. سوچ سمجھ کر سیاسی حالات اور ملکی حالات کو سامنے رکھ کر مسلمان زندگی گزارے. ایک طرف دین کا دامن واتصبوا بحبل اللہ جمیعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنا, اور دوسری طرف ملک کے جو سیاسی حالات اور ملک کے جو بدعملی کے حالات, فرقہ پرست طاقتیں مسلمانوں کو ان کی تنظیموں کو ختم کرنے, مسلمانوں میں بدعملی پھیلانے, مسلمانوں کے اندر غلط فہمیاں پھیلانے, مسلمانوں کے اندر غلط قسم کی افواہیں پھیلا کر دین سے دوری پیدا کرتے ہیں. انٹرنیٹ کے ذریعے سے, ویڈیو کے ذریعے سے آپ نے ایک پتھر دیکھا ہوگا, اور وہ پتھر کئی لوگوں نے اپنے موبائل کے امیجز کے اندر رکھ رکھا ہے. وہ کیا ہے پتھر؟ زمین سے جو ہے تھوڑی دور کا ہوا ہے, اور زمین اور اس کے اندر دو بارش کا فاصلہ ہے, ایک بہت بڑا بنڈا ہے اور وہ زمین سے اوپر ہے. لوگ کہتے ہیں اللہ کی قدرت دیکھو, پتھر ہوا کے اندر اٹکا ہوا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ فوٹو شاپ کے اندر اور آج کمپیوٹر کے ذریعے سے مرد کو عورت, عورت کو مرد کچھ بھی کر دیا جاتا ہے. گدھے کو انسان کی منڈی لگائی جا سکتی ہے, شیر کو آدمی بنایا جا سکتا ہے, آدمی کو کتا سور بنایا جا سکتا ہے. اس پتھر بھائی وہ سونے والے سر پہ ڈالو, شرم نہیں آتی؟ آج اس پتھر کو نیچے سے جگہ خالی کر خام خام مسلمانوں کو کبھی دیکھو یہ کرامت ہے, دیکھو فلاں نیپال کے اندر ایک مسجد کا مینارہ جو ہے گر رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, اور پھر اس کو یہ کیا, وہ سب جھوٹی اور بنڈل باتیں. گزشتہ عید کے موقع پر میں گزشتہ جمعہ کہتے کہتے رہ گیا تھا, مہندی کے بارے میں افواہ ہے, دودھ کے بارے میں افواہ ہے. مسلمان نے قرآن کا دامن چھوڑ دیا, مسلمان نے نبی کا دامن چھوڑ دیا, مسلمان نے حدیث کا دامن چھوڑ دیا, مسلمان عالم چیخ چیخ کر کہتا ہے کمینے نماز نہیں پڑھے گا, تیری ناک کے اندر پیشاب کر دیتا ہے شیطان,
کہ تیری جو روح جو گوری ہے جو ہے چولہے کی رنگ کی ہے انگریز کتیا کی طرح ہے لیکن ناک کے اندر سون کر دیکھ کہ فجر کی نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے شیطان اس کے ناک کے خیشومے کے اندر باسے کے اندر پیشاب پاخانہ کر دیتا ہے. اسی لیے حدیث میں آقا نے فرمایا اس استيقظ منكم کہ تم میں کا کوئی آدمی جو ہے جاگے فلینصر انفہ ثلاث کہ اپنی ناک کو تین مرتبہ جھاڑے جیسے ناک چھلکتے ہیں. آقا نے فرمایا فإن الشيطان يبيت اس لیے کہ شیطان ناک میں رات گزارتا ہے تہجد کو فجر کو نہیں اٹھتا تو فجر کے وقت کے بعد وہ پیشاب پاخانہ کر کے چلا جاتا ہے. اس پیشاب پاخانے کی آج مسلمان کو فکر نہیں. میرے آقا نے فرمایا نماز چھوڑنے والا کائنات کے اندر سور کے پاخانے کے کیڑے سے بدتر ہے. نماز چھوڑنے والے سے بڑھ کر کوئی شیطان نہیں, داڑھی بڑھانے والے سے بڑھ کر کوئی بدماش نہیں, زنا کرنے سے بڑھ کر کوئی بدماش نہیں, زنا کرنے والے اور بے پردہ عورت سے بڑھ کر کوئی اور جو ہے جرم نہیں ہے. لیکن آج مسلمان مہندی کے بارے میں, دودھ کے بارے میں, عطر کے بارے میں, دہی کے بارے میں افواہوں کے اندر پھنس گیا ہے. کسی نے پتھر اونچا کر دیا, کسی نے درخت کے اندر اللہ کی شکل بنا دی, کسی نے دل سے مینارے کو سیدھا کر دیا. ارے قرآن کے اندر تجھے خدا کی قدرت نظر نہیں آئی, تجھے نبی کی سنت کے اندر خدا کی قدرت نظر نہیں آئی, تجھے اللہ کے چاند سورج اور ستاروں کے اندر خدا کی قدرت نظر نہیں آئی. کسی نے پرچہ تھما دیا کہ بامبئی کے اندر کسی آدمی نے اس پرچے کا انکار کیا, وہ جل کر مر گیا, اس کے بچے کے آکسیڈنٹ ہو کے ٹکڑے ہو گئے, اس کو تم جو ہے 200 کے تعداد میں چھپاؤ. جورو بچوں کو معلوم نہیں جیسا زیرک دکان میں جا کر چھپا دیتا ہے, اور کسی نے اس کو چھپایا تو وہ مالدار ہو گیا, کروڑ پتی ہو گیا. روز کے یہودی عیسائی پرچے پر تجھے یقین؟ میرے آقا نے فرمایا کہ من طرح کا چلا تلا شری فکانما مترا لو ہو والو, کہ جس نے اثر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑا ایسا گویا اس نے اپنے ہاتھ سے اپنے گھر کو جورو بچوں کو آگ لگا دی. میرے آقا نے, نبی صادق نے, نبی مصدوق نے, خاتم الانبیاء نے جس کے سینے پر کلام پاک کے 300 پارے 6666 آیتیں لکھ لی, تو قرآن کا آب حیات پینا چھوڑ دیا, یہودیوں نے تجھے پیشاب پلانا شروع کر دیا, تو جنت کا راستہ چھوڑ دیا, ان عیسائیوں نے تجھے واشنگٹن کا اور جہنم کے لہو اور سیپ کا راستہ بتانا شروع کر دیا. جتنی بے پردگی سے نہو سکتے آتی ہیں گھر میں, عورت کے بے نمازی ہونے سے اور مرد کے داڑھی بڑھانے سے, نماز کے ترک کرنے سے, دنیا کی کوئی تعویذ, دنیا کا کوئی عامل, دنیا کا کوئی جادوگر, میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم اس بے نمازی کی نہو سکتے کوئی ناریل کوئی بندش ختم نہیں کر سکتا. اور خود عامل داڑھی بڑھا ہو اور خود عامل بے نمازی ہو تو پھر ایک شیطان کی مدد کیا کر سکتا ہے. آج مسلمان ملک کے حالات پر نگاہ رکھے, کس طریقے سے آج ہمیں حق سے توڑا جا رہا ہے. آپ نے سنا حضرت مجدد الفسانی کو اکبر بادشاہ سے دور رکھا گیا, حضرت مجدد الفسانی کو جہانگیر بادشاہ سے دور رکھا گیا. اہل حق علماء کہیں دور پڑے ہوئے ملیں گے, وہ نہ سیاست میں, نہ پلاٹ فارموں میں, نہ جلوہ گھروں میں, نہ ٹی وی میں نظر آئیں گے. ان کو پہچانو ملک کے حالات. آج مسلمانوں کے پاس آئیڈینٹی کارڈ نہیں ہے, آج مسلمانوں کے پاس راشن کارڈ نہیں ہے. آپ اگر برما کی طرح, آسام کی طرح, خدا نہ کرے کل بنگلور کے اندر کوئی فرقہ پرست تنظیمیں مجھے اور آپ کو کہیں بھائی تم لوگ کو تو کنڑ نہیں آتی, مجھے بھی کنڑ نہیں آتی, تیلگو نہیں آتی, مدرسے میں گئے, مسجد کے اندر آ گئے, کیا ہے تمہارے پاس پروف, کیا ہے نشانی جس جرم کے اندر برما سے نکالا گیا, جس جرم کے اندر آسام کی زمین کے اندر خون کی ہولی کھیلی گئی, اور جس جرم کے اندر بامبئی کے اندر قہر بپا گیا اتر پردیش کے اور بہار کے مسلمانوں پر, کیا وہ فساد بنگلور اور کرناٹک کے اندر نہیں ہو سکتا؟ ابھی الیکشن قریب ہے, اپنا آئی ڈی بنائیے گا, اپنا شناختی کارڈ بنائیے گا. یہ ایمان کے خلاف, یہ اسلام کے خلاف نہیں, ملک کی تدبیریں کرنا, اپنی حفاظت کے انتظامات کرنا, یہ شریعت کے احکامات کے دائرے کے اندر آتی ہیں. اپنا تقویٰ یہاں نہ بگاڑیے گا. وَأَعِدُّ لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ, اللہ فرماتے ہیں اپنی تیاری اپنی جگہ پر مکمل کیجیے گا.
کتنے مسلمان اپنا نام غلط لکھائے ہوئے ہیں، ناموں کی تصدیق کیجئے، اپنا آئی ڈی بنائیے، اپنا شناختی کارڈ بنائیے، اپنا راشن کارڈ بنائیے، اپنا ڈرائیونگ لائسنس بنائیے، اپنا پاسپورٹ بنائیے۔ کل اگر کوئی جو ہے فرقہ پرست، اگر کوئی خونخوار بھیڑیا اس ملک کے وفادار مسلمانوں کو ان کے وفاداری کی فلک پوچھنے لگے تو ان کے منہ پر تھوک کر پیشاب کر کر کہے لو یہ تمہارے محکمے اور تمہارے ڈپارٹمنٹ کا ایڈی کارڈ ہے، نکلو یہاں سے پتلی گلی سے، ہمارے گلی میں ہمارے محلے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور سروے کر کر اپنے اڑوس پڑوس میں، اپنی گلی میں، ہمارے نوجوان تنظیمیں سال میں ایک مرتبہ میلاد کر کر، ختنے کی رسم کر کر، عید کی کٹ بانٹ کر، اجڑے ہوئے لوگوں کو جو ہے فائدہ دے کر اور رقم پہنچا کر، اس سے ہماری ذمہ داری پوری نہیں ہوتی۔ مجھے لگ رہا ہے اس ملک کے اندر ایک سازش مکمل کام کر رہی ہے۔ آپ اس ملک کے تاریخ کے پنے پلٹ کر دیکھیے، غور و فکر کیجیے۔ یہ قرآن حدیث کی رائے نہیں ہے، اس رائے سے آپ کو اختلاف کرنے کا حق ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا یہ بات غلط ہو سکتی ہے، لیکن غور و فکر تو کیجیے۔ تاریخ کے پنے 1947 تک پلٹ کر دیکھیے، اس ملک میں مسلمانوں کو اجاڑنے کے لیے پہلا جو رنگ دیا گیا وہ فرقہ وارانہ فساد کا رنگ دیا گیا کہ نوجوانوں کو مارو، مکانوں کو جلاؤ، دکانوں کو جلاؤ اور پھر مسلمانوں کا قتل عام کرو، مرد عورتوں کو مارو۔ لیکن یہ آگ دنیا کو نظر آنے لگی، جمشید پور کا فساد، میرٹھ کا فساد، ملیانہ کا فساد، مراد آباد کا فساد اور گجرات کا فساد، کسی کی بولتی ہوئی تصویریں تھی کہ مسلمانوں کو مارنے کے لیے فسادات کا اس راستے کو اپنایا گیا، لیکن میڈیا نے اس آگ کو دکھا دیا، ان کے خون کو دکھا دیا اور ان کی قتل و غارت گری کو اجاگر کر دیا۔ تو پھر اس کے بعد یہ کیا گیا کہ ان کو مارو بھی لیکن مرے بھی نہیں، اور ان کے مال کو ختم بھی کرو اور دکھے بھی نہیں۔ وہ کیا تدبیر ہے؟ وہ تدبیر یہ ہے کہ ان کے نوجوانوں کو دہشت گردی کے الزام میں جو ہے جیلوں کے اندر بند کر دو، مارے بھی، مر بھی گئے اور زندہ بھی ہیں، بیوی بیوہ بھی ہے، قید بھی ہیں، بچے یتیم بھی ہیں، قید بھی ہیں، اور ان کا لاکھوں کروڑوں روپیہ ضمانت لینے پر عدالتوں کے چکر میں ختم ہو رہا ہے۔ یہاں مارکیٹ جلاتے، رپورٹر کو لا کر، میڈیا کو لا کر دکھا دیتے کہ دیکھو صاحب یہ رام کا دکان، یہ رحیم کا دکان، رحیم کا دکان جلتا ہے، رام کا دکان بچتا ہے، تو یہ جو ہے اس طریقے سے بدنام ہوتے تھے۔ اب پکڑو، بم دھماکے بھی کرو اور مسلمانوں کو گرفتار بھی کرو۔ اب مسلمان گرفتار ہوگا تو آج مسلمان کا وتیرا یہ بن چکا ہے کہ وہ مارے ہم کفن دے، وہ زخمی کرے ہم مرہم پٹی کرے، وہ گھروں کو اجاڑے ہم جو ہے وہاں پر گھروں کو آباد کرے۔ سب یہ پالیسی ہے، پالیسی 10,000 مسلمانوں کو گرفتار کریں اور اس میں سے 50 کو وہ جو ہے رہا کریں، اور ان 50 کو رہا کرنے کے اندر مسلمانوں کے 200 کروڑ روپے خرچ ہوں، اس میں کتنے میڈیکل کالج بنیں گے اور کتنے انجینئرنگ کالج بنیں گے؟ مسلمانوں کی اکنامک پالیسی، اقتصادی پالیسی کمزور کرنے کے لیے جو پہلے ان کے مارکیٹوں کو، دکانوں مکانوں کو جلایا جاتا تھا، آج ان کو عدالت کے حوالے، جیلوں کے حوالے کر کر، ان کی ضمانتوں کے لیے، اور ملک کے آسام پر جو پیسہ ہمارا گیا، کتنے 100 کروڑ گیا ہوگا مسلمانوں کا، اگر یہ فساد نہ ہوتا اتنے 100 کروڑ کے اندر کیا ہمارا ایک میڈیکل کالج نہیں بنتا؟ کیا اتنے 100 کروڑ کے اندر ایک انجینئر کالج نہیں بنتا؟ وہ اگر اتنے 100 کروڑ کا مارکیٹ جلاتے، دکان جلاتے، مکان جلاتے، ہم زی کو، CNN کو، BBC کو بلا کر دکھاتے، دیکھو رام کا بچا ہوا ہے، رحیم کا مارکیٹ جلا ہوا ہے، اب جلاؤ کرو اور مسلمانوں کا پیسہ اس کے اندر جھونکو۔ اس طریقے سے اقتصادی مسلمانوں کی پالیسی کو کمزور کرنے کے لیے اور ان کے جان و مال کو ختم کرنے کے لیے، جان بھی رہے اور جان ختم بھی ہو جائے، مال خرچ بھی، مال بھی دیجیے اور غریب بھی ہو جائے، ایک نیا طریقہ بم دھماکے کا شروع کر کر۔ آپ جانتے ہیں کہ اجمیر کے دھماکے میں، دلی کے دھماکے میں اور حیدرآباد کے دھماکے میں اغیار ہی کا ہاتھ تھا، فرقہ پرستوں ہی کا ہاتھ تھا، لیکن اس میں ان مسلمان وفاداروں کا، جنہوں نے ملک کے لیے اپنی جان دی، اپنا مان لیا، اس ملک کے لیے اپنی تاریخ اپنے جیسے بادشاہوں سے ٹکر لے کر۔ مجدد الفسانی نے اکبر بادشاہ، جو اس زمانے کا مسلم ہی بادشاہ سمجھا جاتا تھا،
جہانگیر بادشاہ جو مسلم بادشاہ ہی سمجھا جاتا تھا, اس ملک میں اپن باب کرنے کے لیے, اس ملک کی بدمنی دور کرنے کے لیے ضعیف سلاخوں کے پیچھے جانا گوارا کر لیا, اور لیکن اس ملک کی بدمنی کو انہوں نے برداشت نہیں کیا. اس لیے ہم مسلمان جگے, ملکی حالات کو سمجھے, افواہوں کو سمجھے, علماء کو پہچانے, تنظیموں کو پہچانے, شخصیتوں کو پہچانے. ملک اس وقت بڑے نازک دور سے, حساس دور سے گزر رہا ہے, یہ ملک کربلا کے دور سے گزر رہا ہے, یہ ملک اب جو ہے بڑے صبر آزما لمحات سے گزر رہا ہے. ہمارے نوجوان بہت ہی ہمت کے ساتھ, جرت کے ساتھ, شجاعت کے ساتھ, سوچ سمجھ کے ساتھ, فراست کے ساتھ, بڑوں کے مشوروں کے ساتھ کام کرے, جذبات کے اندر آ کر وہ کام نہ کریں جس سے ملک کے مسلمانوں کو شرمندگی ہو, جس سے ملک کے مسلمانوں کو پچھتاوا ہو. قرآن حدیث کے دائرے میں رہ کر جو کرنا چاہیں وہ کریں. اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ ہے, اللہ کی مدد اہل حق کے ساتھ ہے, اللہ کبھی اہل حق کو ضائع نہیں کرتا. قرآن شریف کے اندر اللہ نے فرمایا, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دین کا کام کریے. آگے کہا, واللہ یعصمک من الناس, کام کرنا آپ کا آپ کی ذمہ داری, اور دشمنوں سے بچانا ہماری ذمہ داری. دین کے کام کے لیے, اعلی کلمۃ اللہ کے لیے کھڑے ہو جائے. میں اس وقت جب اتر پردیش کے اندر اکھلیش یادو کی حکومت آئی تھی, میڈیا مسلمانوں کے گن گا رہا تھا, مسلمان لیڈر مسلمانوں کے گن گا رہے تھے, مسلمانوں کے ووٹوں سے مسلمانوں کی منچاہی پارٹی, مسلمانوں کی منچاہی حکومت برسر اقتدار آ گئی, اور کئی مسلمان بلیاں خواب کے اندر چچڑے دیکھنے لگے کہ اتنے رشتے دار آزاد ہو جائیں گے, اتنوں کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. اکھلیش کی حکومت کے بعد ہندوستان کی سرزمین کے اندر سب سے زیادہ مساجد کو جو نقصان پہنچایا گیا, مدارس کو نقصان پہنچایا گیا, گرفتاری عمل میں لائی گئی, آپ حیرت کریں گے کہ وہ اتر پردیش کے علاقے کے اندر. مسلمانوں, میں یہ نہیں کہتا فلاں حکومت کیا ہے, فلاں سلطنت کیا ہے, فلاں پارٹی, میں کہتا ہوں کوئی حکومت اپنی نہیں, کوئی سلطنت اپنی نہیں, کوئی حکیم اپنا نہیں, ہمارا سب کچھ اللہ ہے, ہمارا سب کچھ اللہ ہے, ہمارا سب کچھ اللہ ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہ نے فرمایا, واللہ یعصمک من الناس, تو نماز پڑھ لے تیری حفاظت میرے ذمے, تو داڑھی رکھ لے تیری حفاظت میرے ذمے, تو حلال راستہ اپنا لے تیری حفاظت میرے ذمے, تو امن کے راستے کو اپنا لے تیری حفاظت میرے ذمے, اور وہ کارنامے انجام دوں گا کہ دنیا کی عقلیں حیرت زدہ رہ جائیں گی. کہ آپ جانتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک روم کی طرف دو مسلمانوں کو دعوت و تبلیغ کے لیے بھیجا, جس میں ایک مسلمان کو شہید کر دیا گیا اور ایک مسلمان کو قید کر دیا گیا. وقت تنگ ہو رہا ہے, جھیڑ کر میں مختصر طور پر واقعہ رکھ رہا ہوں کہ چنانچہ اس مسلمان کو مرتد بنانے کے لیے عیسائیوں نے سازش کر اپنی حسین نوجوان دوستی تھا, جس پر ملک کے بڑے بڑے شہنشاہ اور ملک کے بڑے بڑے بادشاہ جس کے حسن پر دیوانے سے فریشتہ تھے, اس ایسی لڑکی کو ان کے پاس بھیجا. لیکن وہ کیا باشندے تھے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تربیت یافتہ دین اسلام کے حامی, کے نگاہ اٹھا کر تک نہیں دیکھی, صبح و شام کلام پاک کی تلاوت کے اندر مشغول رہے. اس کا اثر یہ ہوا کہ وہ عورت جو ان کو مرتد بنانے کے لیے آئی تھی اور دشمن کو بگاڑنے کے لیے آئی تھی, اس کے خون کے قطرے قطرے کے اندر ایمان و اسلام کی محبت جاگزی ہو گئی. اس نے کہا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں اور آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. تو چنانچہ اس نے کہا, اسلام کے اندر شادی کرنے کے لیے ایک وکیل اور گواہ کی ضرورت اور مہر کی ضرورت ہے, نہ یہاں وکیل ہے نہ گواہ, نہ مجھے تجھے دینے کے لیے مہر ہے, ہم کیا کریں؟ تو اس عورت نے ایک چال چلی, کہا کہ وہ راہب بننے کے لیے, عیسائی یہودی بننے کے لیے تیار ہے, لیکن شرط ہے کہ فلاں علاقے میں جا کر وہ جو ہے عیسائیت کو قبول کرے گا اور مذہب اسلام کو چھوڑے گا. چنانچہ یہ لڑکا اور لڑکی بھاگ کر یہ جو ہے اس جرنیل کی بیٹی اور حضرت عمر فاروق کے نمائندے یہ صحابی, یہ دونوں بھاگ کر اور علاقے کے اندر چلے گئے. وہاں انہوں نے شادی کر لی. شادی کر سہاگ رات کی تیاری میں تھے. میں نے بتایا کہ گھوڑوں کے سنگ اور گھوڑوں کے کھنکھناہٹ فوجیوں کی آواز آئی. کہا ہمارا راز بادشاہ کو پتا چل گیا روم کے, اب کچھ ہی لمحوں کے ہم مہمان ہیں,
تو وہ خامن کہنے لگا نہ تم ڈرو نہیں، اللہ ہماری مدد کرے گا، اللہ ہماری نصرت کرے گا، ہمیشہ تاریخ شاہد ہے الہ کلمۃ اللہ کرنے والوں کے لیے، سچائی کا کام کرنے والوں کے لیے، قرآن کا نبی کا صداقت کا علم بلند کرنے والوں کے لیے اللہ کی مدد ان کے ساتھ شامل حال ہوتی ہے. چنانچہ جب وہ گھوڑے قریب آئے تو یہ تھر تھر کانپنے لگی کہ اب کچھ ہی لمحوں کے اندر ہم جام شہادت نوش کر لیں گے. کیا دیکھتے ہیں کہ ان جو ہے وہ صاحب کے جو صحابی ہیں جو روم کے نمائندہ روم کے لیے نمائندہ بن کر حضرت عمر فاروق کی طرف سے آئے تھے، اس سے پہلے جو شہید کر دیے گئے صحابی، دو کو بھیجا تھا نا، ایک شہید کر دیے گئے ایک بچ گئے، وہ گھوڑے پر بیٹھ کر آئے ہیں. آنکھیں ملنے لگے، کہنے لگے ارے یار یہ تو شہید ہو گیا ہے، یہ یہاں کیسے آیا؟ فرمانے لگے کہ تم وہی ہو یا کوئی جن ہے یا کوئی فرشتہ جو شکل بنا کر آیا؟ کہنے لگے اللہ کا اصول اور اللہ کا دستور تو یہ ہے، اللہ تعالیٰ اس عالم سے کسی کی روح عالم برزخ میں لے جاتے ہیں، عالم برزخ سے اس عالم میں روح کو نہیں لاتے، لیکن کبھی کبھی اللہ ان اروا کی اجازت سے، اللہ تعالیٰ یہ اروا جب اجازت طلب کرتی ہیں ان کو دنیا میں بھیجتے ہیں. تو میں نے کہا اے اللہ ہم دونوں ملک روم گئے تھے وہاں دین پہنچانے کے لیے، میں جنت میں آنے میں پہل کر دیا ہوں، کیا میں میرے بھائی کی شادی میں جا نہیں سکتا؟ اللہ نے اجازت دی تو اپنے ایک شہید اپنے بھائی کی شادی میں شرکت کے لیے وہاں سے آ گیا. کہا کہ اب میں وکیل گواہ بنوں گا، اب میں جنتی مہر ادا کروں گا، تم دھوم دھام سے اپنا نکاح کرنا اور اپنی شادی کرنا. مسلمانوں اتنی طاقت اور اتنی قوت آج ہمارے پاس ہے. میں آپ جانتے ہیں کہ یہاں ہر جمعہ کو کوشش کی جاتی ہے کہ کوئی آپ کو اسلامی صداقت اور ایمانی علامت کی نشانی رکھی جائے. قرآن کی وہ آیت جو تقریباً 30-35 جمعہ سے ہم پڑھتے آئے ہیں، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، اے لوگو تم جو ہے شہید کو مقتول بھی نہ کہو، شہید کو مرا ہوا بھی نہ کہو، سنسر اور پابندی لگا دی اللہ نے اس انسان پر جو الہ کلمۃ اللہ کے لیے اپنی جان دے دیتا ہے. اس واقعے سے پتا چلا کہ شہید زندہ ہوتا ہے اور شہید، ارے بھائی بیٹھ جاؤ، بھائی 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 بیٹھو، ایک گیا اس کے پیچھے، جس کو پیشاب آتا ہو پیشاب کی بیماری والا وہ یہاں پر نہ بیٹھے، ماحول کو خراب نہ کرے، جانے دو اس کو. شہید آیا ہے اپنی جان کے ساتھ اپنے جسم کے ساتھ. قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ اس کو مردہ مت کہو، سنسر لگا دی، اللہ تبارک تعالیٰ نے پابندی لگا دی. آپ جانتے ہیں افغانستان نے رشیا کے ساتھ جو جنگ لڑی اس کے اندر ایک نوجوان 33 سالہ اللہ کے راستے کے اندر شہید ہو گیا، اور شہید کو ان کے کفن سے کفن نہیں دیا جاتا، شہید کو غسل نہیں دیا جاتا، شہید کو نماز جنازہ پڑھا کر ایسے ہی دفن کر، اس لیے کو اللہ کو اس شہید کا خون جنت کی مشکمبر سے زیادہ پسندیدہ ہے، اس شہید کے خون آلود کپڑے اللہ کو دنیا کے قیمتی کفن سے زیادہ پسندیدہ ہیں. ہمارا خون نکلے وضو ٹوٹ جائے، ہمارے گندے کپڑے ہو نماز نہ ہو، اور اللہ کہتا ہے شہید یہ لہو مجھے جنت کے جو ہے مشکمبر سے زیادہ پسندیدہ ہے. چنانچہ جب کسی وجہ سے علاقے کی جو ہے تعمیر نو کا کام ہو رہا تھا یا کسی عمارت کی تعمیر کا کام، اچانک وہاں 33 سالہ یہ شہید جو ہے اس کی خبر کھج گئی، اور اس کی جب خبر کھودی لوگوں نے دیکھا کہ 33 سال پہلے جیسے اس کو دفن کیا گیا تھا، لگ رہا تھا 33 سال پہلے نہیں آج ابھی ایک منٹ پہلے اس کو زندہ دفن کیا گیا ہو، خون بالکل تر و تازہ، چہرے پر مسکراہٹ، وہ تصویر بھی ہے اور یوٹیوب کے اندر وہ کوئی رشین زبان ہوگی، رشیا کے لوگوں نے اس کو اپلوڈ کیا ہوگا، تھکرم کیا لکھا ہے وہ، وہاں پر اس کا حوالہ دیا گیا ہے، آپ اس کو دیکھیے گا کہ کسی نے اس وقت موبائل میں اس کو فلمایا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ایسی نشانیاں امت کو بتاتے رہتے ہیں کہ میرے لیے کام کرنے والے میرے پاس کتنے مقبول ہیں. یہاں صبح سے شام تک کا مردہ جسم میں بدبو تاثم پھیلانے لگتا ہے، اس کی قریبی لیلا محبوبہ ناک پر کپڑا رکھنے لگتی ہے، اس کے اپنے عزیز اقارب، اس کے وہ بچے جس کے لیے وہ مرتا تھا، وہ اس کو کہتے ہیں بھائی باری تارا جلدی سے خبر کے حوالے کرو، ارے بھائی دوسرے دور دراز سے دیہات کے لوگ ہیں جلدی مردے کو ٹھکانا لگاؤ.
نکالتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے لوگوں کے چہروں پر کیسی مسکراہٹ اور کیسی خوشی اور کیسے ان کے جسموں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے ہیں. کبھی کبھی حالانکہ یہ ایمان ایمان بالغیب ہے، لیکن کبھی کبھی اللہ تعالیٰ یہ ایمان کے قدرت کے کرشمے میں امت مسلمہ کو دکھاتے ہیں. اسی طریقے سے اگر ہمارے پاس مال نہ ہو، ہمارے پاس دولت نہ ہو، ہمارے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نسبت ہے کہ ہم غلام ہیں آقا کے، اس غلامی کی نسبت کے سامنے زمین و آسمان کے خزانے بیکار ہیں. اللہ کی قسم، جب حضرت زرار ابن اذر عمر رضی اللہ تعالیٰ ملک شام کی فتوحات کے لیے نکلے، میں نے بتایا کہ دن بر کئی دنوں تک مسلسل اپنے گھوڑے پر لڑتے رہے، لیکن جب وہ وقت آیا کہ رومی مسلمانوں پر قبضہ کرنے والے تھے، حملہ کرنے والے تھے، اور مسلمانوں کی طاقت بظاہر ٹوٹ چکی تھی، ایسے وقت کے اندر حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھوڑے کے کان کے اندر ایک بات کہی. رمضان المبارک کے آخری بیانوں میں وہ بات رہ گئی تھی، ساتھیوں نے اشارہ کیا، ہم جمعہ میں اس کو مکمل کر رہے ہیں کہ کان میں کیا بات کہی کہ گھوڑا تازہ دم ہو گیا، کچھ نہیں منتر پڑا، کچھ جادو کے کلمات نہیں پڑے، کان کے اندر صرف یہ بات کہی، اے میرے پیارے مجاہد گھوڑے، آج اگر تو ان رومیوں کے لشکر کے سامنے اگر تو اپنے جو ہے کمزوری کا احساس کرے گا، کل قیامت کے دن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیری شکایت کر دوں گا. اتنا کہنا تھا، گھوڑا تازہ دم ہو گیا. پھر لوگوں نے دیکھا کہ وہ زرار جس کا گھوڑا گھنٹوں چل کر دن رات محنت مشقت کر جس کی ہڈیاں چڑک چکی تھی، اور حضرت زرار بالکل لا نہیں اور کمزور ہو چکے تھے، پھر ایک تازہ دم ان کے اندر، صرف یہ حوالہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت کر دوں گا. داڑھی مڈانے والوں، کیا تمہاری شکایت آقا پر نہیں جائے گی؟ بے نمازیوں، بے پردہ عورتوں، گھروں میں ٹی وی چلانے والوں، سود کھا کر ماں کا بلاتکار کرنے والوں، خدا کے گھر کے سہاگ کو جاننے والوں، پیر اور جمعرات کو جو فرشتے اللہ کے دربار میں جاتے ہیں وہ فرشتے نبی کے روضے پر جا کر امت کے اعمال پیش کرتے ہیں، کیا تمہاری شکایت نہیں جا رہی ہے؟ تمہاری شکایت جائے گی، نبی کا دل کتنا دکھے گا، نبی کے دل کو کتنا صدمہ ہوگا. ایک گھوڑے میں اتنی شرافت کہ نبی کی شکایت کے ڈر سے وہ چکنا چور ہو کر ہڈیوں کو چٹکا کر وہ تازہ دم ہو رہا ہے، لیکن آپ کو بار بار کہا جاتا ہے کہ نبی کے چہرے کا قتل نہ کرو، نبی کے عصبے کا قتل نہ کرو، خدا کی مسجد کا سہاگ نہ اجاڑو. کیا ہو گیا ہے تمہاری سمجھوں کو؟ کیا ہو گیا ہے تمہاری عقلوں کو؟ اللہ کے لیے بات کو سمجھا کرو، اور اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت صرف اسی کے لیے ہے. انا لننصر رسولنا والذین آمنوا، تو اللہ فرماتے ہیں صرف ہمارے رسول اور رسولوں کو ماننے والوں کے لیے ہے. ایسے ایسے عجیب و غریب حالات جب انسانی عقل کشمکش کا شکار ہو جاتی ہے، اللہ کی مدد کیسے آتی ہے؟ میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک وحشی نے قتل کر دیا، افریقی نے قتل کر دیا، وحشی نے قتل کر دیا نماز کی حالت میں. آپ نے شہادت کو مانگا تھا، مدینہ طیبہ میں مانگا تھا، شہادت بھی ملی، مدینہ طیبہ کے اندر بھی ملی، اور نماز کی حالت کے اندر بھی ملی. اللہ سے ایک مانگو اللہ دس دیتے ہیں، اللہ کے پاس چل کر آؤ اللہ دوڑ کر آتے ہیں، اللہ کی طرف ایک قدم بڑھاؤ اللہ دس قدم بڑھاتے ہیں. ہم نے، حضرت عمر فاروق نے شہادت کو مانگا تھا، اللہ نے نماز کی شہادت ان کو نصیب فرمائے. تو بیٹے تھے حضرت عبیداللہ ابن عمر، ان کو غصہ آ گیا، ان کے جو سازش کے شکار تھے وحشی کے، حرمزان اور ان کی باندھی، فوراً تلوار لے کر گئے، ان کو قتل کر دیا. کمینے، تو نے میرے باپ کو مار دیا. آپ جانتے ہیں کہ خلافت کچھ لمحے کے لیے بھی خالی نہیں رہ سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب بتائی تھی کہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، ان کی خلافت طے تھی. حضرت عثمان، حضرت ابوبکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنا گیا حضرت عمر کے بعد، تو سب سے پہلا یہی مسئلہ تھا کہ لوگ کہنے لگے اگر آپ سچے ہیں، منصف ہیں، عدالت پسند ہیں اور انصاف کرنے والے ہیں، تو کل باپ کا جنازہ نکلا مدینے میں، آج بیٹے کا جنازہ نکالیے. اس لیے ان کو کیا حق تھا کہ یہ رمضان کو مارے
اور اس بہشی کے نوکر کو اور اس کے جو ہے غلام کو مارے, یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی, یہ تو امیر المومنین بتائے گا کہ کون مجرم ہے اور کون جو ہے باصفا ہے. اب قصاصاً ایک مسلمان کو قتل کرنے کے جرم میں مدینہ طیبہ کے اندر کوہرام مچا ہوا, کیا کل باپ کا جنازہ نکلا تھا آج بیٹے کا جنازہ, کیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عدالت کا دامن چھوڑ دیتے ہیں, کیا حضرت عثمان غنی قرآن حدیث کے احکامات کو بالائے طاق رکھتے ہیں؟ اگر حضرت عثمان غنی قصاص کے حکم کو مانتے ہیں, مدینہ طیبہ کی جن گلیوں میں کل باپ کا جنازہ نکلا تھا آج بیٹے کا جنازہ نکلنا طے تھا, تاریخ کیا کہتی ہے, حضرت عثمان کیا کہتے ہیں؟ ایک نئے صحابی کی شہادت کے واقعے کے ساتھ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اندر امن پیدا کرے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہر فتنے سے محفوظ فرمائے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی طرف بڑھنے والے ناجائز قدموں کو پیچھے کر دے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.